बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आप सबके होस्ट सहर फरीद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो फाइनली आज है इस कहानी के एपिसोड नंबर 9 जिसका आप सबको था बेसब्री से इंतज़ार। मैंने आप सबको टारगेट दिया था जो कि आपने कल कंप्लीट नहीं किया था, तो इस वजह से कल एपिसोड नहीं आई थी। तो अब चूँकि फाइनली टारगेट कंप्लीट हो चुका है तो मैं एपिसोड आप सबके साथ शेयर करने लेकर आ गई हूँ। तो उम्मीद है आपको आज की एपिसोड भी बहुत पसंद आएगी। आज का एपिसोड काफ़ी रोमांटिक होने वाला है। हर कपल का थोड़ा थोड़ा रोमांटिक पार्ट आएगा इसमें और कुछ बहुत ही सरप्राइजिंग होने वाला है। तो एपिसोड आपने लाजमी देखना है कम्प्लीटली और लाइक और कमेंट आपने ज़रूर करना है। आज का टारगेट है, मुझे चाहिए इस एपिसोड पे 30 कमेंट्स चाहिए, मुझे 30 कमेंट्स चाहिए, 40 या 45 लाइक्स अगर आ जाएंगे तो मैं इंशाल्लाह इसकी एपिसोड 10 भी आपके साथ बहुत ही जल्द शेयर कर लूँगी। और अगर टारगेट जल्दी कंप्लीट हो जाए तो हो सकता है मैं आज 2 एपिसोड आप सबके साथ शेयर करूँ। तो बिना वक्त को गवाए चलिए आज के एपिसोड को शुरू करते हैं जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। मेहमा को संभालना मुश्किल हो गया था। क्यों किया आप सब ने मेरे साथ ऐसा? मेरे साथ जो किया सो किया, उसके साथ क्यों किया? इतनी बड़ी कुर्बानी मांग लिया आप लोगों ने उनसे, मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा दिया। मैं तो कभी नज़रें भी नहीं मिला सकूंगी उनसे। आप लोगों के एहसानों तले दबा वो मेरी ज़ात का अनचाहा बोझ बर्दाश्त करता रहेगा सारी उम्र। या अल्लाह, इतनी अर्जा मेरी ज़ात क्यों? कितना बोझ बन गया है मेरा वजूद आप सबके लिए। वो मुसलसल रो रही थी और सबको भी रुला रही थी। मेहमा, ऐसी कोई बात नहीं है बेटा, क्यों पागलों वाली बातें कर रही हो? हम क्या तुम्हें इतने बेवकूफ़ नज़र आते हैं कि यूँ आहान के साथ ज़बरदस्ती कर लेंगे तुम्हारी शादी? पीजा ने उसे समझाने की कोशिश की। जैसे मेरे साथ किया है वैसे उसे भी राज़ी कर लिया होगा, वरना उसे क्या पड़ी है कि मुझसे शादी करता? क्या उसे लड़कियों की कमी थी? बल्कि वो शॉपिंग मॉल वाली लड़की याद है ना फरवा तुम्हें? वो कैसे फ़िदा थी। ऐसे जाने कितनी ही लड़कियां पागल होगी उसके पीछे। वो ऐसी हसीन कुंवारी लड़कियां छोड़ के मुझसे शादी क्यों करने लगा? उसका गला अब दुखने लगा था। दिल कर रहा था कि खुद को ख़त्म कर ले। महमा बिल्कुल ठीक कह रही है। अगर इतना ही वो खुश होता या उसकी मर्ज़ी शामिल होती तो यूँ निकाह के फ़ौरन बाद हवेली से चला ना जाता। रूसा बेगम मज़ीद उसे बदगुमान करने को आ गई थी। मामा प्लीज़, इरहा ने माँ को खामोश करवाना चाहा। क्या प्लीज़? जाओ देख लो जाके, मैं कौन सा झूठ बोल रही हूँ। वो तो तब ही निकल गया था, उससे साफ ज़ाहिर है। रूसा बेगम बाज ना आई। सब ने एक तासुब भरी नज़र उस पर डाली। महमा हवास खोती बीजान के जानिब लुढ़क गई। महमा, वो सब उसकी तरफ मुतवज्जो हुए। लो हो गए ड्रामे शुरू। वो नखवत से कहकर बाहर चल दी। उनका काम हो चुका था। जल्दी से अरमान को बुलाओ, देख कर आए बच्ची को क्या हो गया है। ज़ारून और अरमान के साथ ही मुराद अंदर दाखिल हुआ। इरहा हैरान हुई कि ये कब आए, क्योंकि वो कुछ दिनों से किसी काम के सिलसिले आउट ऑफ सिटी था। यकीनन अभी निकाह के लिए आए होंगे। फिक्र ना करे, बस स्ट्रेस की वजह से बेहोश हो गई है। मैंने सुकून का इंजेक्शन लगा दिया है। जब ही मीर शाह भी वही चला आया। मीर बेटा, अहान कहाँ है? वो यूँ क्यों उठ के चला गया? बीजान परेशान क्यों हो रही है? किसी ज़रूरी काम के लिए कॉल आ गई थी, मेरे सामने ही उसकी बात हुई थी। मैंने ही बोला कि काम निपटा के आ जाओ। कोई बात नहीं है, निकाह तो हो चुका है। आप खाना लगवाए, वो भी थोड़ी देर तक आ जाएगा। ज़ारून, तो मेहमा को उसके कमरे में छोड़ाओ, आहान शायद लेट हो जाए। मेहमा को आराम की ज़रूरत है। वो अपनी बात मुकम्मल करता बाहर निकला। उष्ना उसके पीछे ही लपकी। ज़ारून ने झुक के होशो खर से बेगाना पड़ी अपनी बहन को उठाया। हुरिया और इरहा भी साथ हो ली। हुरिया ने आगे बढ़कर आहान के कमरे का दरवाज़ा खोला। मीर ने मेहमा को होश आने से पहले ही कमरे में पहुंचा दिया था कि कहीं अब वो आहान की वजह से रुखसती के लिए कोई मसला ना खड़ा कर दे। कमरा सारा गुलाबों से भरा हुआ था। माय गॉड! हुरिया और इरहा दोनों ने मुंह से बेसाख्ता निकला। ये सब कब हुआ? उन्हें तो इल्म ही ना हो सका। ब्यूटीफुल यार! हुरिया को कुछ ज़्यादा ही पसंद आया था कमरा। ज़ारू ने आगे बढ़कर मेहमा को लेटाया और झुककर उसके सर पर बोसा दिया। तुम्हारी खुशियों के लिए मैं तुम्हारी नाराज़गी तो क्या नफ़रत भी सह लूँगा, मगर अब मैं तुम्हें मज़ीद तकलीफ़ में नहीं देख सकता। वो मध्यम सा बोला, मगर वो होश में होती तो सुनती। ज़ारून वापस पलटा तो इरहा भी मुड़ी, जबकि हुरिया अभी तक गहरे गहरे सांसें लेकर फूलों की महक अपने अंदर उतार रही थी। हुरिया, चलो आ जाओ, ज़ारून भाई तुम्हारे लिए ऐसा ही रूम सजवा देंगे। इरहा ने उनके दरमियान कशीदगी महसूस करते हल्के पुल्के अंदाज में हुरिया को छेड़ा। हाय हमारे ऐसे मुकद्दर कहा। हुरिया ने ठंडी आह भरी। इरहा के सामने उसके शिकवे पर ज़ारून ने उसे घूरा तो गड़बड़ा के वो भी आगे चल दी। भाई, आहान कहाँ है? मुझे पता है उसे कोई कॉल नहीं आई थी, फिर वो इस तरह क्यों उठ के चला गया? ज़ारून को भी तशवीश हो रही थी। 2 घंटे से ज़्यादा हो गए थे आहान को गए। फिक्र ना करो, करीब की किसी मस्जिद में होगा, जानता हूँ मैं उसे। मीर शाह ने आराम से जवाब दिया। परेशान मत हो, आ जाएगा। जब अल्लाह हमें हमारी इस्तिताअत से ज़्यादा या ऐन हमारी चाह के मुताबिक नवाज देता है तो फिर उसका शुक्र भी तो बनता है ना। आहान भी सजदा शुक्र करने गया है। ज़ारून को बेख्तियार अपनी किस्मत बहन की किस्मत पर रश्क आया। वो फिर पुरसुकून सा होता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। शाह के जो कुछ हुआ है वो सब ठीक रहेगा। महमा बहुत रो रही थी, बहुत बदगुमान है वो सबसे। उष्ना को ही नहीं बल्कि सबको ही महमा के इस कदर रोने ने परेशान कर दिया था। आप भी ऐसे ही रो रही थी जब हमारा निकाह हुआ था। तब आपने सोचा था कि हमारी ज़िंदगी इतनी खूबसूरत हो जाएगी। वो भी जब आहान के साथ वक्त गुजारेगी तो समझ जाएगी कि अल्लाह ने उसकी आजमाइशों के बदले में उसे आहान की सूरत में कितना अच्छा इनाम दिया है। मीर ने मोहब्बत से उसे बाहों में भरते समझाया। और आपको ये ब्लैक सूट किसने पहनने को कहा था? क्यों, अच्छा नहीं लग रहा? उष्णा ने नीचे वाला होंठ बच्चों की तरह ऊपर वाले होंठ पर रखा।
بالکل اچھا نہیں لگ رہا، بلکہ بہت اچھا لگ رہا ہے، اتنا کہ میں لمحے گن رہا تھا کہ کب یہ سب ختم ہو اور کب آپ مجھے تنہائی میں میسر ہو۔ وہ جو اس کی بات سن کر رونے کی تیاری پکڑ چکی تھی، باقی کی بات سن کر مارے شرم کے اس کے سینے پر مکے مارنے لگی۔ بہت برے ہیں آپ، ابھی تو میں اس سے بھی زیادہ برا بننے لگا ہوں اور مجھے برداشت کرنا آپ کی مجبوری ہے۔ یہ کہتے ہوئے ہی وہ بنا کوئی اسے موقع دے اس پہ جھکا۔ فجر کا وقت ہو رہا تھا جب اس کی آنکھ کھلی، گلاب کی بھینی بھینی سی خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھولنے کی کوشش کی مگر ناکام رہی، پھر سے آنکھیں موند گئی۔ فجر پڑھ کے آہان حویلی واپس لوٹ آیا تو پچھلے دروازے سے اپنے کمرے میں آیا تو حیران رہ گیا۔ سارا کمرہ گلاب سے سجایا گیا تھا، یقیناً یہ سب ارمان نے کروایا ہوگا۔ بے قرار سی متلاشی نگاہیں بیڈ کی طرف اٹھی تو وہی جم گئی۔ گلابوں کے درمیان بے خبر سوئی وہ خود بھی ایک گلاب ہی لگ رہی تھی۔ آہان کی آنکھیں چھلک گئی۔ اس نے ہمیشہ سنا تھا کہ مرد نہیں روتے، مگر وہ تو رو رہا تھا۔ ضبط کے باوجود آج آنسوؤں پر اس کا اختیار ہی نہیں تھا جیسے۔ اس نے یہ سب تصور بھی نہیں کیا تھا کہ یہ کہہ سکے کہ اس کے خوابوں کی تعبیر ہے یہ۔ آج وہ اس کی تھی، اس کا دل کیا ساری دنیا میں اعلان کروا دے، ایک ایک بندے کو پکڑ کر بتائے کہ مہما شاہ اب آہان آصف کی ہے۔ اس کا عشق، اس کا جنون، اس کی دیوانگی مجسم اس کے سامنے تھی۔ وہ جیسے کبھی اس نے دنیا سے چوری اپنے دل میں بسایا تھا، آج وہ اس کے دل میں ہی نہیں اس کے نکاح میں بھی تھی، اس کے کمرے میں، اس کے بستر میں، ہر جگہ وہی تو تھی۔ آہان تو کہیں تھا ہی نہیں جیسے۔ وہ مجنوں بنا جمع کڑا اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کی جذبات کی تپش جب زیادہ ہوئی تو وہ کسمسائی، بے حس و حرکت لیٹی، آہستہ آہستہ شعور کی منزلیں طے کرتی ہوش کی دنیا میں آئی تو کرنٹ کھا کے اٹھ بیٹھی۔ کمرہ دیکھتے ہی اسے سب یاد آنے لگا اور پھر سے رونا شروع ہو چکی تھی۔ اس کے رونے پر آہان جو بھی جیسے ہوش میں آیا تھا، دروازہ بند کرتا وہ قدم گھسیٹتا آگے بڑھا۔ مہمان ایک نظر اسے دیکھا، آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ اس کی یقیناً ساری رات سویا نہیں تھا وہ۔ سب مجھے بیوقوف بنا رہے تھے کہ اس کی مرضی سے ہوا ہے یہ نکاح۔ اگر مرضی سے ہوا ہوتا تو یہ باہر رات گزار کے اب گھر نہ لوٹتا۔ اس کے رونے میں شدت آ چکی تھی۔ پلیز آپ مت روئے، آپ کی طبیعت اور خراب ہو جائے گی۔ آہان کو سمجھ نہ آئے کہ کیا کرے، کیسے چپ کروائے اسے۔ میری تو قسمت ہی خراب ہے، طبیعت خراب ہو جائے گی تو کون سی بڑی بات ہے، ایسے نہیں کہتے۔ آہان نے اسے نرمی سے سمجھانا چاہا۔ تو پھر کیسے کہتے ہیں؟ وہ جیسے پھٹ ہی پڑی تھی۔ مہما؟ آہان نے اتنا آہستہ اس کا نام لیا کہ اسے خود بمشکل سنائی دیا۔ وہ تو اس کا نام لینے سے بھی ہچکچا رہا تھا۔ اچھی لڑکیاں ہر حال میں اپنے رب کی شکر گزار رہتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو شکر کرنے والے بہت پسند ہوتے ہیں۔ جو اس کے فیصلوں پر راضی ہو جاتے ہیں وہ دونوں جہانوں میں سرخرو ہو جاتے ہیں۔ وہ پہلے بھی جب وہ پریشان ہوا کرتی تھی یوں ہی اسے سمجھایا کرتا تھا۔ میں کہاں اچھی ہوں، اچھی تو آپ ہیں جنہوں نے مجھ جیسے انچاہے بوجھ کو اپنے کندھوں پر لاد دیا ہے۔ اس نادان کو کون بتاتا کہ اگر وہ انچاہی ہے تو پھر آہان آصف نے سالہ سال کس کو چاہا تھا، میرے جیسے کو قبول کر لیا۔ اچھے تو آپ ہوئے نا؟ آہان کا دماغ گونگ گیا تھا اس کی باتوں پر۔ کیا میرے جیسی، مجھ جیسی کی رٹ لگائی ہوئی ہے؟ ہاں، کیا ہوا ہے آپ کو؟ کوئی لولی لنگڑی اپاہج ہے آپ؟ بدصورت، ان پڑھ، جاہل، بد زبان، بد اخلاق، بد سلیقہ ہے آپ؟ آپ کے کردار میں کوئی جول ہے کیا؟ بولے، کیا کمی ہے آپ میں؟ کیوں خود ترسی کا شکار ہو رہی ہیں؟ کیا چاہتی ہیں آپ؟ میں یہاں بیٹھ کے آپ سے آپ کی گزری زندگی کو لے کر ہمدردی کروں آپ سے، ترس کھاؤں آپ پر، یا کسی سطحی اور جاہل مرد کی طرح کٹہرے میں کھڑا کر کے آپ کے سابقہ زندگی کو لے کر سوال کروں آپ سے، یا شکی اور کر مردوں کی طرح آپ کی ٹوٹ چکی بدترین شادی کو لے کر آپ سے باس پرس کروں؟ بتائیں کیا چاہتی ہے آپ؟ مہما تو دنگ ہی رہ گئی تھی۔ اس نے کب آہان کو ایسے بات کرتے دیکھا تھا؟ جی ہاں، جی اوکے جیسے لفظوں پر مشتمل بات کرنے والا آہان تو تھا ہی نہیں یہ۔ آہان، اس آہان کے تیور تو ہی بدلے ہوئے تھے۔ وہ جو ایک کے بعد دوسری نظر نہیں ڈالتا تھا، آج اس کے سامنے کھڑا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہا تھا۔ کیا واقعی نکاح کے بولوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ آہان جیسا بندہ ایک ہی رات میں اتنا بدل گیا تھا؟ اگر یہ سچ ہے تو زمان کو مجھ سے کوئی لگاؤ کیوں نہیں ہو سکا؟ آپ بولے، کیوں خاموش ہے؟ کیا چیز پریشان کری ہے آپ کو؟ مجھ سے پوچھے، میں جواب دوں گا آپ کے ہر سوال کا، مگر یہ رونا بند کرے۔ مہما کیا خاک رو تھی، وہ تو حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھی۔ وہ سب بچپن سے ساتھ تھے اور جب کافی چھوٹے تھے تب اسے دھندلے دھندلے سے کچھ مناظر یاد تھے، مگر جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے آہان کی گھر کی لڑکیوں کے ساتھ بات چیت کم ہوتی گئی تھی اور پھر اچانک وہ بالکل ہی کٹ گیا تھا ان سب سے۔ اس کے بعد وہ پڑھنے کے لیے جرمنی چلا گیا تھا۔ 4 سال بعد آیا تو بس اپنے کمرے کی حد تک محدود ہو گیا تھا۔ کہاں وہ نظر جھکا کے بات کرنے والا اور کہاں یہ اتنا کانفیڈنٹ آہان۔ ایک بات آپ میری کان کھول کر سن لے اور اسے یاد بھی رکھ لیے گا، یہ سب میری منشا پہ ہوا ہے۔ کوئی دودھ پیتا بچہ نہیں ہو کہ میرے ساتھ کوئی زیادتی کی جاتی، اور آپ کو اپنے گھر والے اتنے جاہل لگتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ یہ سب کرتے ہیں۔ فضول کی سوچوں کو دماغ سے نکال دے اور چینج کر کے آرام کرے۔ آپ مجھ پہ کوئی بوجھ نہیں ہے، میری بیوی ہیں آپ، میری ذمہ داری ہیں آپ۔ اب میں نہ سنو کہ آپ نے کوئی ایسی بات کی ہو۔ مجھ سے نکاح کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ خود کو مجرم تصور کرنا شروع کر دیں۔ جیسے پہلے رہتی تھی ویسے ہی رہے، پورے اعتماد کے ساتھ۔ یہ خود ترسی کا چولا اتار پھینکے۔ میں اپنے فیصلے پر مطمئن ہوں، آپ بھی اس پہ راضی ہو جائیں۔ اپنے لیے مزید مشکلات پیدا مت کرے، خود اذیتی سے نکالے خود کو پلیز۔ آخر میں اس کا لہجہ بہت حلاوت لیے ہوئے تھا۔ پل میں مہما کے احساسات عجیب سے ہوئے تھے۔ سامنے کھڑا وہ اونچا لمبا بے انتہا وجیہہ سا مرد اب اس کا تھا، اس کا شوہر تھا۔ ابھی وہ کتنی خوبصورتی سے ساری بات کر گیا تھا، اس کی ساری خوبیاں گنوا چکا تھا، اس کے کردار کو
लेकर उसकी शादी को लेकर उसे कोई शक व शुबा नहीं था। उसने अभी इकरार किया था कि वो उसकी बीवी है और वो इस सब पे मुतमईन है। महमा बमुश्किल लहंगा संभालती आगे बढ़ी। इफ़ यू डोंट माइंड, मैं आपकी एक पिक ले सकता हूँ? आहान का लहजा बिल्कुल भी हुक्मिया नहीं था। महमा को हैरत हुई कि वो उसकी तस्वीर बनाने के लिए भी उसकी इजाज़त मांग रहा था, वरना शोहरों को भला कब ज़रूरत होती है इजाज़तों की। वो हिचकिचा के वापस मुड़ी। अब कहती भी तो क्या, सो खामोशी से खड़ी रही। आपकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए पिक तो बनी ही नहीं होंगी, सो मैंने सोचा कि इतने स्पेशल डे के कोई पिक तो होनी चाहिए, है ना? महमा को झटकों पे झटके लग रहे थे आज। वो इस निकाह के दिन को स्पेशल कह रहा था। आहान ने पॉकेट से अपना कीमती मोबाइल निकाला। अब वो बुरी तरह नर्वस हो रही थी। कोई पोस्ट तो बनाए, फिर मैं आपकी पिक लेता हूँ। वो यूं ही खड़ी थी। मुझे नहीं आते पोस्ट। लूट मार सा अंदाज था उसका। ओके, फिर ऐसा करते हैं कि हम सेल्फ़ी ले लेते हैं, अगर आप मुनासिब समझे तो। सेल्फ़ी लेते तो ज़ाहिर था कि आहान उसके साथ खड़ा होता और उसकी तो इतने ही में ही बस हो गई थी। वो बिना कुछ कहे सर झुकाए खड़ी रही। ओके, आप रिलैक्स रहे, कोई बात नहीं, बस रोना नहीं। आहान ने उसे यूँ नर्वस होते देखा तो नरमी से मना कर दिया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप ले। वो अटक अटक कर बोली। क्या पता वो बुरा ही ना मान जाए। जब शोहरों को कोई बात बुरी लगे तो वो आपके साथ इससे भी ज़्यादा बुरा करते हैं। वो खौफज़दा सी सोच रही थी। अगर आप मुझे ज़मान के साथ कंपेयर नहीं करेंगी तो ये एहसान होगा आपका। मैं अपनी कोई बहुत तारीफ़ तो नहीं करूँगा, मगर इतना ज़रूर कहूँगा कि कम अज़ कम मैं उस जैसा तो हरगिज़ नहीं हूँ। आपकी मर्ज़ी, आपकी हाँ ना, आपकी राय मेरे लिए बहुत अहम है और इंशाल्लाह मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगा कि मेरी तरफ से आपको कोई शिकायत ना हो। महमा की आंखें फटी की पटी रह गई। उसने कैसे जान लिया कि वो क्या सोच रही है? इसमें कोई शक नहीं था कि आहान बेहतरीन था। जिसका भी नसीब बनता वो खुशनसीब ठहरती, मगर क्या वो मेरी जैसी इस्तेमाल शुदा रोंदी हुई मसली हुई लड़की डिज़र्व करता था? हरगिज़ नहीं। आप ले पिक। महमा ने अब की बार खुद से इजाज़त दी। आहान ने कैमरा ऑन किया और उसके करीब आकर खड़ा हुआ और महमा की हालत के पेश नज़र और कुछ वो खुद भी अपने अंदर इतनी हिम्मत नहीं पाता था कि उसे छू सके, सो एहतियात से 2-4 इंच के फासले पर खड़ा हो गया। महमा को लगा जैसे खुशबू का रेला उमड़ आया हो। उसकी टांगें कांपने लगी। आहान के दिल की भी अजीब हालत थी। उसे कई बार ऐसे लगने लगा था कि ये सब कोई ख्वाब है, जैसे उठेगा और सब बदल जाएगा। उसने कैमरा ऑन करके हाथ बढ़ाकर सेल्फी लेने के लिए मोबाइल सामने किया। कैमरे में उन दोनों के चेहरे उभरे तो आहान ने 100 बार अपने परवरदिगार का शुक्र अदा किया। क्लिक की आवाज़ पर वो दोनों होश में आए। एक ही सेल्फी लेने में महमा की हालत ख़राब हो चुकी थी। रिश्ता बदल चुका था। वो जो कुछ भी ना था, आज वो उसके जिस्म जहाँ का मालिक बन गया था। या अल्लाह, ये इन्हें क्या हो गया है? निकाह होते ही उनके ढंग तो ही बदल गए हैं। वो बाकी सब भूले उन ही सोचों में उलझ चुकी थी। आहान बेड पर बैठा हुआ था जब वो वैसे ही वापस आती दिखाई दी। क्या हुआ? वो पूरी तरह मुतवज्जो हुआ। मेरे कपड़े तो नहीं है इधर। उसने अपना मसला बताया। इधर पड़े हैं। आहान ने कबर्ड की तरफ इशारा किया। वो कशमकश का शिकार होते अलमारी की तरफ बढ़ी। उसे नहीं याद था कि वो लास्ट टाइम कब आहान के कमरे में आई थी। उसका कमरा ज़्यादातर बंद ही रहता था। मुलाजमा ही सफाई वगैरह कर दिया करती थी या कभी कभार बीजान पास खड़ी होकर सेटिंग वगैरह करवाती थी। उसकी कबर्ड उसकी चीज़ों के बारे में वो बिल्कुल लाइलम थी और अब अचानक वो इस कमरे की मकीन बना दी गई थी। मेहमान ने अलमारी के पट खोले तो आहान के कपड़ों के साथ उसे 2 लेडीज़ सूट लटके नजर आए। मुझे कोई आइडिया नहीं था लेडीज़ शॉपिंग का और साइज़ का भी मालूम नहीं था, सो मैं मुश्किल से ये 2 सूट ही ले सका। बाकी आपको जो भी चाहिए हो आप साथ चलकर ले लीजिएगा। मेहमान ने सर हिलाकर एक ब्लू कलर का नफीसा सूट निकाला और वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। आहान चुपके उसे ही देख रहा था। वो उसके सामने थी, उसके कमरे में चल फिर रही थी। ये सब कितना हसीन था। आहान के लब आप मुस्कुराए। वो सारी रात का जागा हुआ था, सो अब आंखें खुद ब खुद बंद हो रही थी। वो सुकून से लेटता नींद की गहरी वादियों में उतर गया। करीबन आधे घंटे बाद वो शावर लेकर बाहर निकली। लहंगा हैंगर में डाल के कबर्ड में हैंग किया। उसे बेतरतीबी बिल्कुल भी पसंद न थी। ज्वेलरी, चूड़ियाँ और पेंस का ढेर उसने फ़िलहाल ड्रेसिंग टेबल पर वैसे ही साइड पर रख दिया, क्योंकि उसे मुनासिब ना लगा ड्रॉर्स वगैरह खोलना। शुक्र था वो सो गया था। वो कुछ रिलैक्स होती तसल्ली से बाल सुलझाने लगी, क्योंकि उसे अपने लंबे बालों को सुलझाने में काफ़ी वक्त लगता था। कभी कभी तो वो चिढ़कर कह देती थी कि हेयर कट करवा लेगी, मगर बीजान उसे हरगिज़ इजाज़त नहीं देती थी। इतना रोने से अब आंखों में शदीद जलन हो रही थी। दिल कर रहा था लंबी तान के फिर से सो जाए, मगर अब ये पॉसिबल नहीं था, क्योंकि बेड पे आहान सोया हुआ था। अल्लाह अल्लाह करके बाल कंघी हुए। सत्यानाश हो इन पार्लर वालों का। हेयर स्टाइल के नाम पर जो बालों का कबाड़ा होता है, तो बाहर जाने को भी दिल नहीं कर रहा था। वो सबसे ही नाराज़ हो चुकी थी। यूं ही उठ के सोफे पर आ बैठी और मेहंदी से सजे अपने हाथों पे जाने क्या तलाश कर रही थी। ज़हन इतना पुरगंद हो चुका था कि कुछ समझ नहीं आ रहा था। आहान का रवैया बहुत नॉर्मल था, मगर उसे जाने क्यों यही लग रहा था कि वो सबकी वजह से उसके साथ नरमी बरत रहा है। जाने क्यों वो ये मानने को तैयार ही न थी कि वो आहान जैसे बंदे की लाइफ पार्टनर हो सकती है। जाने ही उसका खुद साख्ता गिल्ट कैसे और कब ख़त्म होना था। वैसे ही ख्यालों में उलझी वो सोफे से टेक लगाए पाँव सामने टेबल पर रखे आंखें मूंद गई। नाश्ते की मेज़ पर इस वक्त आहान, महमा, उरूसा और मेहराब के अलावा सब मौजूद थे। मीर, आहान आ गया था रात को? बीजान ने मीर शाह के आते ही पहला सवाल किया। जी बीजान, अपने कमरे में है वो। मीर के जवाब पर उन्हें तसल्ली हुई।
مہما ہم سب سے خفا ہے فی الحال، تو آپ سب زیادہ کوشش کریں اس کے ساتھ رہیں، اس کے دل سے غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کریں۔ اس نے اشنا، حوریہ، ارہا اور فروہ کو خاص تاکید کی۔ باقی آہان خود سنبھال لے گا، فکر کی ضرورت نہیں ہے، بس نارمل بیہیویئر کرے تاکہ اسے بھی عجیب فیل نہ ہو۔ یہ شادی جیسے اور جن حالات میں ہوئی ہے سب کو علم ہے، تو میرے خیال میں سب ہی کوآپریٹ کریں اس سلسلے میں۔ باقی بی جان آپ کو بہتر پتہ ہے گھر کے ماحول کا، اللہ نے چاہا تو سب جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے سب بچے اپنی زندگیوں میں پرسکون اور خوش رہیں۔ فکر کی بات نہیں، اب حوریہ اور زارون کو ہی دیکھ لو، کیسے پنجے گاڑ کے ایک دوسرے سے الجھتے رہتے تھے شروع میں، مگر پھر سب ٹھیک ہو گیا۔ نکاح میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ مہما کی طرف سے اب میں زیادہ پریشان نہیں ہوں، آہان کی وجہ سے بہت مطمئن ہوں۔ بی جان کی بات پر حوریہ نے ایک شکوہ کو نظر اس دشمن جاں پر ڈالی جس کو اب شاید فرق ہی نہیں پڑتا تھا، بس اپنی پرنسس سے مطلب تھا۔ جب دیکھو پرنسس پرنسس، حوریہ کو تو اپنے بچے سے ہی جیلسی ہونے لگی تھی۔ 12 بج رہے تھے جب آہان کی آنکھ موبائل فون پر ہوتی بیل پر کھلی۔ ایک بہت امپورٹنٹ کام تھا اس کا۔ وہ جلدی سے اٹھا مگر قدم وہی تھمے۔ وہ سامنے ہی صوفے کی بیک سے ٹیک لگائے سو رہی تھی، لمبے بال آبشار کی طرح ایک سائڈ پر ڈالے ہوئے تھے۔ کتنا پیارا اور مکمل منظر تھا۔ اس نے پلٹ کر اپنا موبائل اٹھایا اور اسے کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیا۔ دل تو کیا باہوں میں بھر کے بیڈ پر لٹا دے، مگر پھر خود میں اتنی ہمت مفقود پاتا۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ سر جھٹک کر فریش ہونے چل دیا۔ جلدی جلدی تیار ہو کر والیٹ، موبائل، گھڑی اور کی چین اٹھاتے وہ کمرے سے نکل گیا۔ السلام علیکم۔ حسب معمول وہ بی جان کے سامنے جھکا۔ انہوں نے اس کے جھکے سر پر پیار کیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو، خوش رہو، آباد رہو۔ وہ مسکرایا۔ اسے اپنی ماں تو یاد نہیں تھی، مگر بی جان نے ہمیشہ اسے ماں کی طرح ہی پیار دیا تھا۔ کہاں کی تیاری ہے بھائی؟ ایک ضروری کام سے جانا پڑ رہا ہے، دعا کیجیے گا۔ ایسا بھی کیا ضروری کام ہے کہ شادی کے پہلے ہی دن اٹھ کے چل دیے؟ وہ خفا ہوئی۔ بہت ضروری ہے، ورنہ کبھی نہ جاتا، اور آپ نے ہی بچپن میں سکھایا تھا کہ کام پوری ایمانداری اور لگن سے کرنا چاہیے۔ کتنی ہی مشکلیں آئے، حالات چاہے جیسے بھی ہو، تم سب اپنے اپنے حصے کی شمع جلاتے جانا۔ اس نے بہت چالاکی سے ان کی بات انہیں ہی لوٹائی۔ یہ اپنی افسری مجھ پہ نہ جھاڑو، خوب جانتی ہو میں نے جو کہا تھا، مجھے مت پڑھاؤ۔ کچھ دن کی چھٹی لے لو ڈیوٹی سے، مہما کے ساتھ وقت گزارو تاکہ یہ جو خناس اس کے دماغ میں بھرا ہے وہ نکل سکے۔ آپ ان کی طرف سے پریشان نہیں ہو، میں خیال رکھوں گا۔ ابھی وہ سو رہی ہے، میں کوشش کروں گا جلدی لوٹ آؤں۔ ابھی تک سو رہی ہے؟ بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ شوہر کام پہ جا رہا ہے اور اسے کوئی خبر ہی نہیں ہے؟ حد ہو گئی ہے، مہما سے ایسی امید ہرگز نہ تھی۔ وہ اب آہان کو چھوڑ کے مہما کی کلاس لینے کے لیے تیاری کر رہی تھی۔ ان کی بات پر آہان کی بیٹ مس ہوئی، لب پھر سے مسکرانے لگے۔ آپ انہیں کچھ مت کہیے گا، آپ کو پتہ ہے نا ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ وہ انہیں ہدایت دیتے باہر نکلا۔ ارے بھائی جاؤ، جا کے مہما کو دیکھو، کب تک سوئے پڑے رہنے کا ارادہ ہے آج؟ آہان کو گئے ہوئے بھی گھنٹہ بھر ہو گیا ہے، اب تک نہیں اٹھی وہ؟ میں دیکھتی ہوں۔ ارہا جلدی سے اس کے کمرے کی طرف بڑھی۔ سامنے ہی وہ صوفے پر بیٹھی جانے کہاں کھوئی ہوئی تھی۔ آہان بھائی تو جا چکے ہیں، اب آپ ان کے خیالوں سے باہر نکل آؤ۔ ارہا نے اسے چھیڑا، جانے کی وہ پزل ہوئی۔ کبھی وہ سب مل کر یوں ہی اشنا، حوریہ اور ارہا کو تنگ کیا کرتی تھی، اور ان سب میں سے کوئی کبھی مہما کو زمان کے حوالے سے چھیڑتی تو اس کی رنگت فاق ہو جاتی، اور آج ارہا نے آہان کے حوالے سے چھیڑا تو اس کی رنگت میں ویسے ہی گلابیاں گل گئی جیسے کبھی وہ ان کے چہروں پر دیکھا کرتی تھی۔ ہم سے بھی ناراضگی؟ کیا قصور بتایا جائے گا ہمارا؟ ارہا نے اسے خاموش دیکھ کر بات آگے بڑھائی۔ نہیں، میں کسی سے بھی ناراض نہیں ہوں مہما یار، ہم سب تمہارے لیے بہت خوش ہیں، تم کیوں خود کے لیے گنجائش نہیں نکال رہی؟ آہان بھائی بہت اچھے ہیں، اتنے ڈیسنٹ، اتنے ڈیشنگ ہیں ماشاءاللہ، اور کیا چاہیے تمہیں؟ مجھے ان سب سے بالکل بھی انکار نہیں ہے کہ جیسا تم نے کہا ہے وہ ویسے ہی ہے، مگر تم خود سوچو، ایک لڑکا جو بے انتہا خوبرو ہو، نیک سیرت ہو، اتنا پڑھا لکھا ہو، اتنی اچھی پوسٹ پر ہو، جس کے لیے جانے کتنے ہی کم سن دوشیزائیں پاگل ہو گئی ہو، ان سب خوبیوں کے ساتھ کیا وہ میری جیسی لڑکی ڈیزرو کرتا ہے؟ مہما پھر سے اسی پوائنٹ پر آ کر کھڑی ہوئی۔ آہان کی جگہ کوئی بھی شادی شدہ ہوتا، کوئی بال بچوں والا ہوتا تو میں کمپرومائز کر لیتی، مگر جانے کیوں مجھے لگتا ہے یہ آہان کے ساتھ زیادتی ہے۔ ارہا میرے لیے آہان کو اس رشتے سے ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہے۔ ایک بندہ جو عمر بھر آپ کے ساتھ آپ کے گھر رہا ہو، پھر بھی آپ کا اس سے ایک اندیکھا ڈسٹنس ہمیشہ رہا ہو، اور اچانک وہ آپ کا شوہر بن جائے، دل و دماغ یہ چیز ماننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ میرا کبھی ان سے دعا سلام سے زیادہ کا واسطہ نہیں پڑا، مگر تم یقین کرو مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میری حالت اتنی عجیب ہو جاتی ہے انہیں سامنے دیکھ کر۔ اس کمرے میں اپنی حیثیت سوچ کے میرا دل گھبرانے لگتا ہے۔ ایک بات پوچھوں؟ بالکل سچ بتانا، شاید تمہیں اس سوال سے تکلیف ہو، مگر میں پھر بھی تم سے پوچھنا چاہتی ہوں۔ کیا تمہیں کبھی زمان بھائی کو دیکھ کر یہی سب فیل ہوتا تھا؟ مطلب جیسے ایک نئی نویلی نوبیاتہ کو اپنے شوہر سے اولین دنوں میں محسوس ہوتا ہے، پاس آنے پر گھبراہٹ ہونا، حیا کے مارے آنکھیں جھک جانا، دیکھتے ہی دیکھتے دل کی دھڑکن خود بخود تیز ہو جانا۔ آنیسٹلی جواب دو۔ اسے دیکھ کر میرے دل میں ایک ہی جذبہ، ایک ہی احساس ابھرتا تھا، ڈر اور خوف کا۔ مہمان نے کرب سے آنکھیں منچی۔ تو پھر تم یہ پہلی شادی والا روگ الاؤنا بند کرو، اور وہ صرف آزمائش تھی، برا خوف سمجھ کر بھول جاؤ، کیونکہ جو تم اب محسوس کر رہی ہو، جو حالت ہے، اب بھی یہی حقیقت ہے۔ جب تم شادی شدہ زندگی کے اصل
और अंगूर حقیقی رازوں سے تو تم اب ہی آشنا ہوئی ہو، تو یہی تمہاری پہلی شادی ہے۔ موو آن کرو، جتنا ذہن پر سوار کرو گی اتنا ہی تکلیف دو گی خود کو۔ کبھی مجھے بھی لگتا تھا مراد اور میں بالکل بھی سوٹیبل نہیں ہے شادی کے لیے، ہمارے مزاجوں میں زمین اور آسمان کا فرق تھا، مگر اب دیکھو مجھے، حوریہ کو دیکھو، جب آئی تھی تب اس کا مزاج اور رویہ کیسا تھا زارون بھائی کے ساتھ، اور اب دیکھو کیسے جوگن بنی پھرتی ہے۔ اشنا کی کنڈیشن کیسی تھی، کیسے وہ مردوں کے سائے سے بھی بھاگتی تھی، مگر میر بھائی پر بھروسہ کر کے انہوں نے اپنا آپ انہیں سونپ کے کیسے مطمئن اور خوش ہے وہ آج۔ اور فروہ کی مثال بھی تمہارے سامنے ہی ہے، میر بھائی کے کیسی دیوانی ہوئی پھرتی تھی، اور تب تم اسے سمجھایا کرتی تھی کہ قسمت کے لکھے پر راضی ہونا چاہیے۔ اب اپنی دفعہ کیا ہو گیا ہے، ہمارے گھر میں کتنی ہی مثالیں تمہارے سامنے ہی ہے، تو تم خود کو بھی ڈیگریڈ کرنا بند کر دو، جسے سب ادھر ادھر بھٹک کر اپنے مدار کے گرد گھوم رہے ہیں، تم بھی اپنی لائف نئے سرے سے شروع کرو۔ یار تمہیں کیا کمی ہے، کبھی خود کو غور سے دیکھنا تو صحیح۔ اب کیا ساری باتیں اکیلے اکیلے ہی کرنے کا ارادہ ہے، یا ہمیں بھی اجازت ہے اندر آنے کی؟ وہ سب دروازے پر مسکینوں کی طرح منہ بنائے کھڑی تھی، مہمہ بے اختیار ہنستی تو وہ سب بھی دھمال ڈالتے اندر داخل ہوئی۔ واو، روم تو بہت زبردست ڈیکوریٹ کروایا ہے، ہائے ہمارے والوں کو یہ خیال کیوں نہیں آیا۔ صحیح کہتے ہیں، یہ جو زیادہ شریف اور سیدھے سادے نظر آتے ہیں نا، اندر سے پورے گھنے میسنے ہوتے ہیں۔ حوریہ نے ماحول کو ہلکا پھلکا کرنے کو آہ بھرتے ہوئے کہا تو ہنسی کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ مہمہ کو جانے کیوں اتنی شرم آ رہی تھی، پھر وہ کافی دیر بیٹی گپے لگاتی رہی۔ مہمہ کا دھیان کافی حد تک بڑھ چکا تھا۔ میں نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر تمہارے لیے گلابوں کی سیج سجائی اور تم رات گاؤں کی مسجد میں گزار آئے۔ بتا دیا ہوتا میں مسجد کا حجرہ سجوا دیتا۔ ارمان جلا بھونا بیٹا ہوا تھا، مراد اور زارون کا ہنس ہنس کے برا حال تھا، جبکہ احان نے اسے آنکھیں دکھائی۔ مجھے گھورنا آپ کو مہنگا پڑ سکتا ہے، مہمہ پہلے ہی بہت غصے میں ہے، میں اس کو جا کے تمہارے خلاف بھڑکا دوں گا، ارمان نے دھمکی دی، اور اسی خوشی میں تمہیں جان سے مار دوں گا، احان نے ٹکا سا جواب دیا۔ ہائے میں لٹیا گیا بے وفا، ارمان نے دہائی دی۔ تم اب احان پہ اپنا ٹھڑک جھاڑنا بند کر دو، زارون نے اسے وارن کیا۔ تو آپ پر جھاڑو اگر اجازت ہو تو، ارمان اس کی طرف سیدھا ہوا۔ دفع ہو تم کہیں جا کے، زارون بدر کر پیچھے ہٹا۔ ایشن اٹھ جائیں؟ میر نے اسے محبت سے جگایا مگر جواب نہ داد۔ اٹھ جائے نا، مجھے جانا ہے، اس نے لاٹ سے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے انفارم کیا۔ جانتا تھا کہ اس کے جانے کا سن کر وہ فوراً اٹھ جائے گی، اور نتیجہ حسب توقع تھا۔ جانا ضروری ہے، وہ سستی سے ادھ کھلی آنکھوں سے بمشکل بولی۔ بہت ضروری ہے، اس لیے آپ اٹھ جائیں۔ آپ نہ جائیں نا، میرے پاس ہی رہیں۔ اور جب پاس آتا ہوں تو آپ کو سانس ٹھیک سے نہیں آتا، میر نے شرارت سے اسے چھیڑا۔ میں نہیں جانے دوں گی آپ کو، وہ بضد ہوئی۔ اچھا بابا، بس یہ کام کمپلیٹ ہو جائے پھر میں پورا ویکنڈ آپ کے ساتھ ہی اسپینڈ کروں گا۔ شاہ، میرا دل نہیں کر رہا آپ کو بھیجوں، میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ طبیعت کو کیا ہوا؟ وہ فوراً سے سیدھا ہوا۔ مجھے نہیں پتا، مگر میں کہہ رہی ہوں نا پلیز۔ میر کو حیرت ہوئی، اس نے اتنی ضد کبھی نہیں کی تھی پہلے بھی وہ جاتا رہتا تھا۔ نہ کرے میری جان، ورنہ مشکل ہو جائے گا جانا۔ تو مت جائے، جانا ضروری ہے، مجھ سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ وہ امتحان لینے بیٹھ گئی۔ بالکل بھی نہیں، مگر آپ کیا چاہتی ہیں کہ میں پہلی بار اپنی زبان سے پھر جاؤں، عین ٹائم پہ منع کر دوں؟ ایسے کیا فرق پڑ جائے گا میر شاہ میں اور باقی سب میں؟ سب مجھے بزدل سمجھیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، چلے جائیں۔ وہ منہ بسوڑتی ہوئی اٹھی، شاور لی اور میر شاہ کے کپڑے نکالے۔ ناشتہ بنواؤں آپ کے لیے؟ وہ دونوں لیٹ تھے، سب ناشتہ کر چکے تھے۔ اگر آپ کروائیں گی تو ضرور، وہ مسکراتی ہوئی باہر نکل گئی۔ ناشتہ کمرے میں لانے کا بول کر وہ جب کمرے میں آئی تو وہ آئینے کے سامنے کھڑا تیار ہو رہا تھا۔ کیا بات ہے، چہرہ اتنا بجھا سا کیوں ہے؟ میر نے ہاتھ بڑھا کر اسے ساتھ لگایا۔ وہ بنا جواب دیے بازو اس کی کمر پر باندھے کھڑی رہی۔ ایسے رخصت کریں گی تو میرا دل نہیں لگے گا۔ آپ کام کرنے جا رہے ہیں یا دل لگانے؟ وہ تڑک کر بولی۔ میر کہا لگا کر ہنس دیا۔ دل و دھیان تو آپ میں ہی اٹکا رہے گا، اسی لیے کہہ رہا ہوں خوشی خوشی بھیجے تاکہ میں اپنا کام اچھے سے کر سکوں۔ بھیج رہی ہوں نا، یہی بہت ہے۔ جانے کیوں؟ بنا بات کے اسے غصہ آ رہا تھا، حالانکہ وہ پہلے بھی کئی بار گیا تھا مشن پہ۔ اوکے باس، مہربانی ہے آپ کی۔ وہ پھر ناشتہ کر کے اسے ڈھیر سارا پیار کرتا بی جان سے دعائیں لے کر چلا گیا تھا۔ اس کے ہر اٹھتے قدم کے ساتھ اشنا کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ جانے کیوں؟ عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی اسے۔ پہلے بھی اس کی حویلی میں غیر موجودگی پر اداس ہو جایا کرتی تھی، مگر اس بار تو حالت سمجھ سے باہر تھی۔ جانے کون سے خدشے اور وہم ستا رہے تھے اس کو۔ اچھا ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ مراد آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ارہا پریشان سی اس کے سرہانے کھڑی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ آج اس کا آف تھا، مگر پھر بھی وہ اتنی دیر تک نہیں سوتا تھا۔ اب تو 12 بج رہے تھے۔ ناشتے پر اس نے خود ہی نہیں اٹھایا کہ مراد کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، مگر اب اسے تشویش ہوئی۔ مراد، اس نے پھر سے پکارا مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ ہمت کر کے اس نے ذرا سا جھک کر اس کا کندھا ہلایا، مگر ہاتھ لگاتے ہی اسے لگا جیسے انگاروں کو چھو لیا ہو۔ وہ بخار سے تپ رہا تھا۔ ارہا کو اپنی لاپرواہی اور بے خبری پر غصہ آیا اور اس کی حالت دیکھ کر رونا آیا۔ مراد پلیز اٹھیں، آنکھیں کھولیں، اتنا تیز بخار کیسے ہو گیا؟ اب وہ اس کے قریب بیٹھی اسے اٹھا رہی تھی۔ ہاں؟ مراد نے نیم وا آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ارہا کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ مراد کی آنکھیں بخار کی حدت سے سرخ ہو رہی تھی۔
جبکہ مراد کے لب مسکرائے۔ کتنا ستایا ہے اس لڑکی نے اسے، کتنا درد، کتنی اذیت دی ہے اس نے مراد شاہ کو، مگر پھر بھی وہ اسے اپنے دل سے نکال نہیں پایا تھا۔ اب تک ان کے درمیان دوریاں برقرار تھی، مگر وہ مراد شاہ کے دل میں آج بھی پوری شان سے براجمان تھی۔ مراد کچھ بولے، بلکہ میں ارمان کو دیکھتی ہوں، اگر ابھی اسپتال نہیں گیا ہوا ہو تو۔ وہ آنکھیں پوچھتی جلدی سے اٹھی، مگر اس سے پہلے کہ وہ اٹھ جاتی، مراد نے اس کی کلائی کھینچ کر اسے اپنی طرف واپس کھینچا اور نتیجتاً وہ لڑکھڑاتے ہوئے سیدھا اس کے سینے پر آ گری۔ یہ آج دوسری بار ہوا تھا کہ وہ دونوں ارادتاً اتنا قریب ہوئے تھے۔ ارحا کی بیٹ مس ہوئی، آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی نم ہوئی۔ وہ کسی سے بھی کچھ نہ کہتی تھی، مگر وہ بھی ایک عام سی لڑکی تھی جس کو اپنے شوہر کی توجہ، اس کا پیار، اس کی قربت کی ضرورت تھی، مگر وہ اپنی غلطی کی سزا ابھی تک بنا ایک لفظ سے شکایت منہ سے نکالے چپ چاپ سہ رہی تھی کہ کب اس کا شوہر اسے معاف کرے گا اور کب اسے اس قابل جانے گا کہ اپنے پاس بلائے۔ اس کے آنسو مراد کے تپتے ہوئے سینے پر گرے تو مراد کو اس پر ترس آیا۔ اس نے بے اختیار اپنے ہاتھ ارحا کے نرم گزار وجود کے گرد لپیٹ کر اسے اپنے حصار میں لیا۔ رونے کی کیا بات ہے یار، ٹھیک ہوں میں، بس ذرا سی حرارت ہے، مراد نے اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے کہا۔ چپ تو کیا ہی کرنا تھا، وہ اور بلک بلک کر رو دی۔ اس کی بیوی تھی وہ، اس کی اولین چاہت، وہ تو اسے بہت پہلے سے ہی چاہتا تھا، تب سے جب وہ مراد کو پسند بھی نہیں کرتی تھی۔ اس کی اپنی حالت بھی عجیب ہو رہی تھی، ایک بخار نے نڈھال کیا ہوا تھا اور دوسرا وہ یوں رو کر اس کے لیے مزید مشکل پیدا کر رہی تھی۔ مراد نے اسے اپنے بازو کے حصار میں لیتے ہوئے ساتھ لٹایا تو مارے شرم اور گھبراہٹ کے وہ اس کے سینے میں ہی منہ چھپا گئی۔ مراد کھل کے مسکرائے۔ اب اگر آپ چپ نہیں کریں گے تو پھر آپ کو شوہر والے طریقے سے چپ کرواؤں گا۔ کون سے شوہر والے طریقے؟ ارحا نے جلدی سے منہ اوپر کر کے ناسمجھی سے پوچھا۔ کیوں، کیا آپ کو نہیں پتا؟ مراد نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے مدھم سی سرگوشی کی۔ مجھے کیا پتا، میرے کون سا کوئی 10 شوہر ہیں؟ مراد کی اتنی زیادہ قربت ارحا کے حواس معطل کر رہی تھی، وہ جلدی میں جو منہ میں آیا بول گئی تھی۔ اوہو، میں ہی 10 بیویاں بھگتا کے بیٹا ہوں، ہے نا؟ مراد نے دانت پیسے۔ مجھے کیا پتا، ہو بھی سکتا ہے، ہم کون سا آپ کے ساتھ آکسفورڈ گئے تھے؟ کیا آپ کو یقین دلانے کے لیے میرا زبان سے کہہ دینا کافی نہیں ہوگا کہ میں نے کبھی ایک نظر کی بھی خیانت نہیں کی اپنی بیوی سے؟ ارحا کا دل دھک سے رہ گیا، یہی آنکھیں تو وہ ٹوٹتی تھی، یہی اس کا جرم تھا کہ اس نے اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کی تھی۔ اس نے دل میں کسی اور کو بسایا تھا کبھی، بھلا وہ مراد کے برابر کب ہو سکتی تھی؟ وہ شخص جس نے مرد ہو کر اپنا آپ اپنی بیوی کے لیے سنبھال کے رکھا تھا، اور ارحا لڑکی ہو کر راہ سے بھٹک گئی تھی۔ وہ نامحسوس طریقے سے اٹھی۔ مراد نے اس کا خاموش ہونا اور یوں اٹھ جانا فوراً نوٹ کیا۔ وہ خود کبھی ارحا سے اس ٹاپک پر بات نہیں کرتا تھا کیونکہ وہ اسے مزید شرمندہ نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ اس کی طرف سے پیش رفت کا منتظر تھا۔ ان کے درمیان ایک مضبوط رشتہ تھا، سب رشتوں سے زیادہ نزدیکی کا تعلق تھا۔ وہ قانونی اور شرعی طور پر اس پہ ہر طرح کا حق رکھتا تھا۔ کبھی کبھار ملکیت کا احساس زور پکڑ جاتا تو اس کے لیے خود کو ارحا سے دور رکھنا مشکل ہو جاتا تھا، مگر وہ پاگل لڑکی جانے کب تک اپنے ساتھ ساتھ مراد کو بھی یہ دوریوں کی مار مارنے والی تھی، جانے کب تک مراد کو یوں نامراد رہنا تھا۔ کیوں وہ کہہ نہیں دیتی تھی جو وہ دل میں چھپائے بیٹھی تھی؟ میں ارمان کو بلا کر لاتی ہوں، آپ کو کوئی میڈیسن دے دے، اور ناشتے میں کیا لیں گے؟ ارحا کی آواز پر وہ سر جھٹک کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ جو بھی دل کرے لے آؤ۔ وہ درد سے پڑتا سر ہاتھوں میں تھامے آنکھیں موند گیا۔ تیار رہنا، صبح چیک اپ کے لیے جانا ہے، زارون نے اسے اطلاع دی اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ حد ہے زارون شاہ، حد ہے، اتنا بھی کیا غصہ؟ بی جان کہہ رہی تھی میرا بیٹا غصے کا تھوڑا تیز ہے، ان کو کوئی بتائے گا کہ ان کا بیٹا تھوڑا نہیں بہت زیادہ اکڑو اور غصیلا ہے۔ جانے وہ محبت اب کدھر جا سوئی ہے جو انہیں مجھ سے ہوئی تھی؟ وہ یوں ہی جلتی کوٹتی بیٹھتی اپنا خون جلا رہی تھی۔ مزاج ہی نہیں ملتے جناب کے، دل تو کرتا ہے کسی دن دو لگا دوں کان کے نیچے۔ اس نے دانت پیستے جیسے دانتوں کے نیچے زارون شاہ ہو۔ زارون ترچھی نظروں سے اس کے سب تاثرات ملاحظہ کر رہا تھا۔ جنگلی بلی کہیں کی۔ زارون نے اسے یوں دانت پیستے دیکھ کر زیر لب کہا، تم سے تو میں ناک سے لکیر لگواؤں گا۔ حوریہ زارون شاہ، ہمت کیسے ہوئی تمہاری مجھ سے دور جانے کی؟ اس بار ایسا سبق دکھاؤں گا کہ زندگی بھر میرا دھم چلا بن کے پھرو گی۔ تم بھی تو محسوس کرو جو اذیت میں نے برداشت کی تھی تمہارے جانے کے بعد۔ 4 ماہ میں نے کس کرب میں گزارے تھے، کوئی نہیں تھا جس کو میں بتا سکتا، جو درد تم مجھے دے کر گئی تھی۔ وہ اپنا کام کمپلیٹ کرتا باہر نکل گیا۔ حوریہ نے غصے سے پیچھے سے کشن اٹھا کے اسے مارا جو اس کے بجائے دروازے سے ٹکرا کر زمین بوس ہو چکا تھا۔ بدتمیز، ہٹلر کہیں کا، کھڑوس، سارے زمانے کا کیا سمجھتا ہے خود کو؟ میں مری جا رہی ہوں اس کے پیچھے۔ وہ ایسے ہی جلتی کرتی بیٹھی تھی جب موبائل رنگ ہوا۔ اس کو بھی ساتھ لے جاتا۔ اس نے موبائل کو گھورا، کال پھر سے آنے لگی تو حوریہ کا میٹر آؤٹ ہوا۔ اس نے اٹھ کر موبائل دیکھا، نمبر کوئی ان نون تھا، سیو نہیں تھا۔ دفعہ ہو، میں نہیں جا رہی کڑوے کریلے کے پیچھے، خود ہی آ کر دیکھ لے گا۔ وہ موبائل رکھ کر واپس مڑی تو کال پھر سے آنے لگی۔ بہت ہی کوئی ڈیٹ ہے بھائی، اگر کوئی فون نہیں اٹھا رہا تو بعد میں کر لے، اس کو میرے سرہانے رکھ کر خود جانے کدھر نکل گیا ہے۔ زارون پلیز کیوں ایسا کر رہے ہیں، میں مر جاؤں گی، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ کمرے کی چھت حوریہ کے سر پر آ گری تھی۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی جو اس کے آگے سننے کو ملا تھا اسے ہلانے کو کافی تھا۔ ہیلو، کچھ تو بولو، صبح سے کالز پر کالز کری ہوں پاگلوں کی طرح، کچھ سمجھ کیوں نہیں رہے تم؟ وہ جو کوئی بھی تھی مسلسل روتے ہوئے اپنے محبت کا یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی۔
तो क्या یہ وجہ تھی زارون کے میرے ساتھ روا رکھے جانے والے رویے کی؟ کیا اس کے لیے وہ مجھے مسلسل اگنور کر رہا تھا؟ کیا اب اسے واقعی میری ضرورت نہیں رہی؟ یعنی اس نے ٹھیک کہا تھا، وہ اپنے بچے کی وجہ سے مجھے برداشت کر رہا ہے۔ آنسو لڑیوں کے مانند گالوں پر بہہ نکلے۔ کال سے ابھی بھی اس لڑکی کے رونے کی اور گڑانے کی آوازیں آ رہی تھی، مگر حوریہ سن ہی کب رہی تھی۔ وہ یوں ہی گمسم کھڑی تھی جب زارون کافی کا مگ تھامے کمرے میں داخل ہوا۔ زارون نے ناسمجھی سے اسے دیکھا اور پھر اس کے ہاتھ میں پکڑے اپنے موبائل کو۔ کیا ہوا؟ کیوں بت بنی کھڑی ہو؟ حوریہ بنا کچھ کہے اس کو دیکھنے لگی۔ ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے۔ زارون نے مگ ٹیبل پر رکھا اور اس کے قریب آیا۔ کس کا فون تھا؟ ایسے کیوں کھڑی ہو؟ حوریہ نے خاموشی سے موبائل اس کی طرف بڑھایا۔ زارون کو تھوڑی بہت تو سمجھ آ گئی تھی کہ فون کس کا ہوگا، کون تھا کال پر، حالانکہ اس کی حالت صاف بتا رہی تھی۔ آپ کی کوئی بہت چاہنے والی تھی۔ ضبط کے باوجود حوریہ کے لہجے میں طنز کی آمیزش تھی۔ میرے تو خیر بہت چاہنے والے ہیں، زارون نے مزید اسے تپایا۔ کال پھر سے آنے لگی تو حوریہ آنسو صاف کرتی کمرے سے باہر جانے لگی جب زارون نے اس کے آگے بڑھ کر اس کو اپنے حصار میں لیا۔ اس کی پشت زارون کے سینے سے لگی ہوئی تھی، جبکہ زارون نے ایک ہاتھ اس کے پہلو پر رکھا جبکہ دوسرے ہاتھ سے کال ریسیو کر کے موبائل کان سے لگایا۔ حوریہ مسلسل خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ باز نہیں آؤ گی تم؟ ہاں؟ زارون کا لہجہ انتہائی اکڑ تھا۔ زارون پلیز، تم کب میرا یقین کرو گے؟ وہ ملتجی ہوئی۔ میری بیوی سے کیا بکواس کی ہے تم نے؟ حوریہ کا دل جو زارون کی زندگی میں کسی اور کی شراکت کا سوچ کر پھٹنے کو تھا، اس کی بات پر ٹھہر سا گیا تھا۔ حوریہ نے دور ہونے کی کوشش ترک کر کے چہرہ اس کی طرف موڑ کر دیکھنے کی کوشش کی کہ اس کی کمر ابھی بھی زارون کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ زارون پلیز، میں اپنے اور تمہاری بات کر رہی ہوں، مگر میری یا تمہاری کوئی بات نہیں ہے، نہ کبھی ہو سکتی ہے۔ بہتر ہوگا ان اوچے اور کنڈوں سے باز آ جاؤ۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ تمہاری عشق کا بھوت ایک دو دن میں اتار دوں گا۔ تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ میرے پیچھے اپنی راہ کوٹی نہ کرو۔ اس کے بعد میں تمہیں وارن نہیں کروں گا، میں تمہاری بیوی کو سب بتا دوں گی۔ اگر تم میرے نہیں ہو سکتے تو میں تمہیں کسی اور کا بھی نہیں ہونے دوں گی۔ وہ غصے سے پھنکاری۔ یہ لو، پاس ہی کھڑی ہے، جو بتانا ہے بتا دو۔ اس نے فون حوریہ کے کان سے لگایا۔ بات کرو بھائی، تم ڈر کیوں رہی ہو؟ زارون شاہ کی بیوی ہو کے رو رہی ہو؟ زارون شاہ تو رلانے والوں میں سے ہے، تم کیوں ڈر رہی ہو؟ اس نے حوریہ کے بالوں میں منہ چھپاتے ہوئے کہا اور دوسرا ہاتھ اس کے پیٹ پر باندھا۔ میں تمہیں برباد کر دوں گی زارون شاہ، تمہیں ایک پل بھی سکون نصیب نہیں ہونے دوں گی، جان لے لوں گی میں تمہاری۔ جیسے میں جل رہی ہوں ویسے تم بھی جلو گے۔ وہ محبت نامہ بند کر کے اب بددعائیں دے رہی تھی۔ ہا ہا ہا، کہہ لو جو کہنا ہے، میں مائنڈ نہیں کروں گا۔ تم جیسے سائیکو اور بے بس لوگ یہی کر سکتے ہیں۔ دوبارہ فون مت کرنا، میں اپنی وائف کے ساتھ بزی ہوں۔ حوریہ اس ساری کارروائی میں سانس روکے کھڑی تھی۔ کیا ہو رہا تھا کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نہ تو اتنا کمزور ہوں، نہ ڈرپوک کہ اس طرح تم سے چوری چھپے باہر فلرٹ کرتا پھروں، نہ میرا سٹینڈرڈ اتنا گیا گزرا ہے کہ اس ٹائپ کی لڑکیوں میں انٹرسٹ لوں، اور نہ ہی میرا ایمان اتنا خراب ہے کہ میں اپنے حدود کو بھول جاؤں۔ ایسے جانے کتنی ہی لڑکیاں کالز کرتی رہتی ہیں جنہیں ہر راہ چلتے سے پیار ہو جاتا ہے۔ نفرت ہے مجھے ایسے شرم و حیا سے آری لڑکیوں سے، جو صحیح میں عورت کے نام پہ دبا ہے۔ کچھ بھی الٹا سیدھا سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اپنی طبیعت خراب کرنے کی ضرورت ہے۔ آرام سے سو جاؤ، اور دوبارہ اگر کبھی ایسی کوئی کال آئے تو بجائے ٹسوے بہانے کے سنا دینا میرے سامنے تو بڑبڑ زبان چلتی ہے۔ اب کیا ہوا تھا؟ زارون نے ایسا سے اسے خود سے علیحدہ کیا اور صوفے پر لیٹ گیا۔ کافی تو ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ حوریہ بھی گمسم سی بیڈ پر جا بیٹھی، نیند کہیں دور جا اڑی تھی۔ حالانکہ اس کے دل میں زارون کو لے کر کوئی شک و شبہات نہ تھے، مگر پھر بھی دل جانے کیوں بوجھل سا ہوا جا رہا تھا۔ زندگی بے رنگ و نور سی ہو کر رہ گئی تھی۔ ان کے درمیان کی یہ دوریاں جانے کب ختم ہونا تھی۔ نیند زارون کی آنکھوں سے بھی روٹ گئی تھی۔ اس نے بازو ہٹا کے دیکھا تو وہ ویسے ہی بیڈ گراؤنڈ سے ٹھیک لگائے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کے اچانک دکھنے پر گڑبڑا کر لیٹ کر کروٹ بدل گئی تو تھوڑی دیر بعد اس پہ غنودگی سی طاری ہونے لگی۔ نیند کی وادیوں میں اترنے سے پہلے اسے محسوس ہوا تھا کہ اس کے ساتھ کوئی آ کر لیٹا ہو، پھر اگلے ہی لمحے وہ اس کی باہوں میں تھی۔ ان کے دل میں کیا ہے تو تم ہی پتہ لگا سکتے ہو، مگر میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ جیسا تم سوچ رہی ہو کہ انہوں نے احسان و تلے دب کے تم سے شادی کی ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تم نے شاید ابھی تک نوٹ نہیں کیا ہوگا کہ تمہارا لہنگا تمہارے فیوریٹ ڈیزائنر کا وہی لہنگا تھا جو تم نے خود پسند کیا تھا۔ اگر ارہا کی شادی کی شاپنگ والا دن یاد ہو تو حوریہ دور کی کوڑی لائی۔ آپ کو مہندی لگائی جائے، لہنگا پہنایا جائے، پراپر برائڈل بنایا جائے، یہ سب در پر دا آہان بھائی کا ہی آرڈر تھا۔ اب وہ واقعی لہنگا دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ ایک تکا دینے والے دن کے بعد آہان جب کمرے میں داخل ہوا تو الماری کھولے لہنگے پر ہاتھ پھیرتے جانے کیا سوچ رہی تھی۔ السلام علیکم۔ آہان کی آواز پر وہ بری طرح ڈر گئی کیونکہ اس کا دھیان کہیں اور تھا۔ سوری، میرا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں تھا۔ آہان شرمندہ ہوا۔ مہما کو حیرت ہوئی، شوہر سوری بھی کرتے ہیں اور وہ بھی اتنی سی معمولی سی بات پہ؟ آہان کو سمجھ نہ آیا کہ کیا کہے، کیونکہ وہ تو پھر سے جانے کہاں کھو گئی تھی۔ مجھے کپڑے لینے ہیں الماری سے۔ بالآخر آہان نے اسے متوجہ کیا۔ جی سوری۔ وہ حواس باختہ سی پیچھے ہٹی۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ اس نے اس کی حرکتوں سے محسوس کیا۔ جی ٹھیک ہے، وہ انگلیاں مروڑتے ہوئے بولی جیسے کسی جرم کا اقرار کیا ہو۔ آہان کی غیر موجودگی میں سب مل کر اس کی ٹوئنگ کرتی تھی، مگر آہان کے سامنے ہوتے ہی وہ سب بھول جاتی تھی۔
जब जब वो उसे देखती तो सोचती कि अगर बात खूबसूरती की थी तो उसे तो कोई भी खूबसूरत लड़की मिल जाती, फिर उसने अपने लिए एक रोंदी हुई मशक़शुदा लड़की का इंतखाब क्यों कर किया। ऊपर से उसके कमरे में उसके साथ इस हैसियत से रहना अलग जान सुखाए रखता था। कोई बात परेशान कर रही है आपको? वो शावर लेकर निकला तो उसे उसी पोजीशन में खड़ी देखकर पूछ लिया। नहीं तो फिर क्यों खुद को थका रही है, बैठ जाए। मैंने आपको कोई पनिशमेंट तो नहीं दी हुई खड़ी रहने की। वो अब आईने के सामने खड़ा बाल बना रहा था। वो खामोशी से सोफे पर जा बैठी। आहा ने शीशे के सामने खड़े होकर नज़र तिरछी करके उसे देखा। वो अपनी कैफियत किसको बताता कि आजकल वो हवाओं में उड़ रहा था। ऑफिस जाते ही उसे घर जाने की जल्दी रहती। वो जो कभी जानबूझ के खुद इधर उधर के कामों में खुद को उलझाए रखता था, अब तो हर पल बेताब रहता था कि काम खत्म हो और वो घर जाए। वापसी पर उसके लबों पर खुद ब खुद मुस्कान आ जाती कि अब उसके ख्याल ही नहीं, वो खुद भी उसके कमरे में मौजूद होगी। वो अच्छे से जानता था कि अभी वो कशमकश का शिकार है, वहमों में घिरी है, मगर वो अपनी बेताबिया, अपनी मोहब्बत उसे अभी बता के मज़ीद कुछ गलत सोचने नहीं देना चाहता था। जाने वो उसकी एकतरफ़ा मोहब्बत को क्या रंग देती। जैसा आजकल उसका मूड था, आहान को फ़िलहाल मुनासिब ना लगा। वो उसकी नज़रों में अपना इमेज ख़राब नहीं करना चाहता था। उसका क्या पता कि वो उसे नज़रबाज समझ लेती या एहसान फरामोश समझ के जिन लोगों ने उसे सहारा दिया था, घर में रखा था, उसने उन्हीं के घर की लड़की पर आँख रख ली। नो हरगिज़ नहीं। कम अज़ कम मेहमा के दिल में वो अपने लिए किसी किस्म की नापसंदीदगी या बदगुमानी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो सर झटक कर लैपटॉप लेकर बैठ गया। मेहमा का दिल किया भाग जाए वहाँ से। खाना लाऊं आपके लिए? वेल आखिर उसे कुछ देर फरार के लिए बहाना मिल गया। बीजान ने उसकी अच्छी खासी क्लास ली थी जब वो पहले दिन बिना नाश्ते के गया था। अरे मैं पूछती हूँ बीबी, ये क्या तरीका है कि अपने शोहर काम पे जाए और बीवी उठ के उसको नाश्ता भी ना करवा सके। देखो मेहमान, चाहे तुम खुश हो या ना खुश हो, मगर ये हकीकत है कि अब वो तुम्हारा शोहर है और उस रिश्ते के कुछ हुकूक व फ़राइज़ भी तुम दोनों पे लाजिम है। जहाँ तुमने ज़मान जैसे बंदे की हर बात बर्दाश्त की कि चलो काम ना सही, तुम्हारा घर तो बसा रहेगा ना। अब थोड़ी सी तवज्जो आहान पर भी दे दो। आहान तो लाखों दर्जे बेहतर है, तुम थोड़ी सी गुंजाइश तो निकालो। बीजान, वो पहले भी कभी कभार ही खाने की मेज़ पर आते हैं, आपको पता ही है। मेहमान ने अपनी तरफ से जवाब पेश किया। पहले की बात और थी और वो बहुत खुददार बच्चा है, हम में से कोई तंग ना हो इसलिए कहता होगा। दूसरा, वो खवातीन में कम ही बैठता है, लेकिन अब उसकी बीवी मौजूद है। अब भी वो होटलों से खाना खाता फिरेगा तो मुझे पसंद नहीं। अगर आपको जहमत ना हो तो ला दे, या अगर आप कहे तो मैं किचन में ही आ जाता हूँ। उसे बोला क्या जहमत होनी थी इतने से काम से। मैं लेकर आती हूँ। वो जल्दी से बाहर निकली। कहीं जिससे बचने के लिए निकली थी वो साथ ही ना चल पड़े उठ के। खाना गर्म करके ट्रे उठा के कमरे में दाखिल हुई तो आहान ने लैपटॉप साइड पर रखा। आप टेबल पे ही रख दे, मैं बिस्तर पर बैठ के नहीं खाता। आपने खा लिया खाना? मेहमान टेबल पर खाना रख रख के पलटी तो आहान ने सोफे पे बैठते हुए पूछा। इतनी भूख नहीं है, मैंने लंच किया था। चले, इतनी जितनी भी भूख है उतना खा ले। बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा, आप खा लें। एक दो लोकमे ले ले, मुझे अच्छा नहीं लगेगा अकेले खाना। उसने नरमी से इसरार किया। तो पहले आप क्या सारी उम्र मेरे साथ खाते रहे हैं? एकदम ही मेहमा की आवाज़ तेज़ हो गई। सॉरी, मैं तो बस। आहान माजरत करते खाने की प्लेट पर झुक गया। मेहमा को अपनी इतनी बदतमीज़ी से बात करने और जवाब में उसके गुस्से के बजाय सॉरी करने पे उसको शिद्दत से हैरत हुई। उफ, ये शोहरों की कौन सी किस्म थी। वो अपनी प्लेट पर झुका आराम से खाना खा रहा था। सॉरी। मेहमा ने मुजरिमों की तरह सर झुकाए अपनी गलती तस्लीम की। आहान उसे देखकर मुस्कुराया। एक शर्त पर एक्सेप्ट करूंगा, अगर आप बैठकर खाना खाएंगी। मेहमा होंकों की तरह उसे देखी गई। आ जाए। उसने अपने करीब उसके लिए जगह बनाई। टू सीटर सोफे पर मुश्किल वो उससे थोड़ा सा फासला रखे बराजुमान हुई। नवाला क्या खाक ही लेती, उसके तो हाथ पैर ही कांपने लगे थे। हालांकि उनके दरमियान कुछ फासला था और ये इतना सा फासला पिछले 4 दिनों से बरकरार था, मगर वो पहले भी उसके इतने भी करीब कब हुआ था। आहान ने प्लेट उसकी तरफ खिसकाई। मैं खा लूँगी, आप खा लें। वो आहान की प्लेट में से तो हरगिज़ नहीं खाने वाली थी और उसकी ये झिझक आहान अच्छे से महसूस कर रहा था, मगर ये सब आहिस्ता आहिस्ता कोशिश से ही ख़त्म होना था। आहान खाना छोड़कर सोफे से टेक लगाकर बैठ गया। क्या मसला है आपके साथ? उसने घूरने की नाकाम सी कोशिश की, मगर वो उसकी तरफ देख भी नहीं पा रही थी। आपके साथ क्या मसला है? कोई मसला नहीं है, आप आराम से खाना खाएं। मेहमान ने दांत पीसते हुए कहा। आप भी साथ खाएं। आहान भी अड़ गया। ज़्यादा फैलने की ज़रूरत नहीं है, उसने वार्न किया। मेरे पास तो बैठने से ही आपकी हालत ख़राब हो रही है, फैलने पे तो। उसने शरारत से बात अधूरी छोड़ दी। मेहमा को लगा उसका दिल कानों में धड़क रहा हो जैसे। धड़कनों का इतना शोर, वो फ़ौरन से उठ खड़ी हुई। शराफत से वापस आके बैठे। मैं नहीं बैठ रही, आपको खाना है तो खाएं, वरना मैं बर्तन उठा के ले जाती हूँ। वो अपनी मुंतशिर होती धड़कनों पे काबू पाती रुख मोड़े खड़ी थी। मैं चाहता हूँ आपको कुछ वक्त दिया जाए मेंटली तौर पर खुद को रिलैक्स करने के लिए, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं आपको पकड़ कर इधर बिठाऊँ। बखुदा मेरा दूर रहना ही आपके हक में बेहतर है। उसकी इतनी गहरी बात पर मेहमा का दिल और तेज़ी से धड़कने लगा और जिसम में सनसनाहट सी होने लगी। अगर ना हो तो। इतनी दिलेरी वो उसकी तरफ देख के तो नहीं दिखा सकती थी। जनाब के तो तेवर ही बदले हुए थे। ऐसा शौक लहजा, उसकी मायने खेजी सी गुफ्तगू। तू मेरे लम्स की तासीर से वाकिफ़ ही नहीं, तुझको छू लूँ तो तेरे जिस्म का हिस्सा मैं बनूँ।
आहान ने गंभीर बोझल लहजे में उसके बिल्कुल पीछे खड़े होकर सरगोशी की। इस कदर मायनी खेज शेर और उसके इतने पास खड़े होने पर महमा का दिल बंद होने को था। या मेरे खुदाए, ये आहान था, ये वो आहान था जिसको वो सबसे ज़्यादा खुश्क समझती थी। उसका चेहरा हमेशा ऐसा बेतासुर होता था कि लगता था ही नहीं कि वो भी इमोशंस नामी चीज़ से वाकिफियत रखता है। इससे पहले वो मजीद कोई गौर फिशानी करके महमा को बेहाल करता, नाचार उसे कांपते हाथों से चल लुक़्मे लेने ही पड़े। उसकी प्लेट से खाना खाते हुए उसे बेतरा हया आई। कुछ वो मुसलसल उस पर नजर जमाए हुए था। बर्तन उठा के वो यूं भागी जैसे कैद से रिहाई मिली हो। आहान उसकी पूर्ति देखकर खुल के मुस्कुराया। उसके साथ के ऐसे दिलनशीन लम्हे, उसकी गुर्बत की ऐसी मसरूर कर देने वाली घड़ियां उसने कब सोचा था कि उसे नसीब होंगी। वो अब कमरे में जाने का सोच भी नहीं सकती थी। सब अपने अपने रूम्स में थे। फिर कुछ सोचकर वो फरवा के कमरे में चली आई। तुम इस वक्त यहाँ क्या करी हो? फरवा ने उसे देखते ही सवाल किया। वैसे ही क्यों नहीं आ सकती? आ सकती हो, मगर इस वक्त तुम्हें अपने रूम में होना चाहिए। आहान भाई घर पर ही है, बीजान से फिर से क्लास लग जाएगी। अभी तो खाना खिला के आई हूँ लाट साहब को, अब और क्या करूँ? वो चिढ़ गई। यार उनके पास बैठो, और क्या कहूँ अब मैं? वो काम कर रहे हैं तो सोचा थोड़ी देर तुम्हारे पास बैठ जाती हूँ। इरादा तो उसका इधर सोने का था, मगर अब मुश्किल लग रहा था। फिर भी वो बेमकसद घंटा भर बैठ के जब फरवा ने उसे गुड नाइट कहकर जाने का बोला तो उसे भी मजबूरन उठना पड़ा। अल्लाह करे सो गए हो। वो दुआएं मांगते अपने कमरे में आई। शुक्र है कुछ तो अच्छा हुआ, वो सो चुका था। मेहमान ने शुक्र का सांस लिया। 2 दिन से वो किसी काम की वजह से फार्म हाउस पर ही रुकता था, या शायद उसे यहाँ एडजस्ट करने के लिए ऐसा करता था, मगर आज वो कमरे में मौजूद था और बेड पे सोया हुआ था। सोफे पर तो सोया नहीं जा सकता था, वैसे ही अकड़ जाती। सो हर चीज़ पर से पुष्ट डालते बेड के कोने पर टिक गई और करवट बदल ली। आहान कितनी ही देर उसके पुष्ट को देखता रहा। अब नींद भला किस काफिर को आनी थी? वो तो दीवानों की तरह सारी सारी रात उसके तस्वुर से महबूब गुफ्तगू रहा करता था। अब तो वो कुछ ही फासले पर खुद मौजूद थी। वो उसके नज़रअंदाज करके सोने का जुर्म कैसे कर सकता था? काफ़ी देर जब उसके वजूद में कोई हरकत ना हुई तो उसके सो जाने का यकीन करता आहिस्ता से उठ के बेड की दूसरी साइड पर आया और पंजों के बल ज़मीन पर बैठ के उसे देखने लगा। एक ही पोजीशन पर बैठे रहने से उसके पांव सुन्न हो गए थे। उसने बेड की साइड टेबल से टेक लगाई और टांगे ज़मीन पर सीधी करके नीचे ही बैठा उसे देख रहा था। उसका मन मोहना सा चेहरा बालुश भर की दूरी पर था उससे। बरसों से वो उसका बीमार था, अब जाके शिफायाब हुआ था वो। कोई उस जैसा खुश नसीब भी होगा भला। रात कतरा कतरा भीग रही थी। जब उसने दूसरी तरफ गड़बड़ बदली तो आहान उठकर बेड पे आया। फरवा के ससुराल वाले अब शादी के लिए जोर दे रहे थे। पहले ही मेहमा के साथ होने वाले वाक़ये की वजह से उन्हें डिले करना पड़ा था, मगर अब नेक्स्ट मंथ में तकरीबन फाइनल ही था। मेहमा और आहान की निकाह को 10 दिन हो चुके थे। उनके कमरे के हालात तो पता नहीं था, मगर इतना ज़रूर हुआ था कि आहान की झिझक घर में कुछ हद तक कम हुई थी। अब वो नाश्ता और कभी कभार जल्दी लौट आता तो डिनर भी सबके साथ ही करता। मेहमा भी अब आहान के खाने पीने से लेकर उसकी चीज़ों तक का सब ख्याल रखती थी। अब जाने ये भी जान की कड़ी निगरानी का कमाल था, या एक बार फिर खुद को हालात के धारे पर छोड़कर ज़िंदगी की डगर पर वापस आ गई थी उसकी। अलबत्ता ज़ारून से उसकी नाराज़गी वैसे ही बरकरार थी। सब मुतमईन थे कि आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। खुशियाँ जैसे शाह हवेली में बहुत मुख्तसर वक्त के लिए आई थी। मामूल का एक दिन था जब वो सब सर जोड़े अगले महीने मुतवक्को फरवा की शादी की प्लानिंग्स में मसरूफ़ थी। साथ ही वो अपने फेवरेट ब्रांड्स के ऑनलाइन ड्रेसेस भी देख रही थी। जब ही लॉन में पड़ा फ़ोन बजा। फरवा ने हाथ बढ़ाकर फ़ोन उठाया, मगर आगे से मिलने वाली इतला पर उसका दिल बंद होने को था। रिसीवर उसके हाथ से छूट गया। या अल्लाह, खैर क्या हो गया है? किसका फ़ोन था? इरहा ने जल्दी से आगे बढ़कर रिसीवर उठा के कान से लगाया, मगर लाइन कट चुकी थी। फरवा, किसका फ़ोन था? बताओ भी, क्या हुआ है? वो मीर मीर ज़ारून को गोली गोली। उसका आधा अधूरा जुमला सबके जान निकालने को काफ़ी था। क्या हुआ है मीर शाह को? और ज़ारून कहाँ है? किसको गोली लगी है? अस्पताल से फ़ोन था। मीर को गोलियां लगी हैं और शायद ज़ारून को भी। क्या? वो सब चीख पड़ी। उष्णा तो सुनते ही गिर पड़ी थी, जबकि हुरिया को शाहाना बेगम ने संभाला। लम्हों में अफरा तफरी फैल गई थी। कुछ देर पहले वहाँ उनके कह कहे गूंज रहे थे, अब वहाँ मातम का समा था। मीरजान बरबरी रेत की मानंद सोफे पर ढह गई। कुछ देर बाद मुराद भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। वो उस वक्त पुलिस यूनिफॉर्म में था, तो मतलब उसको भी इतला मिल चुकी थी, इसलिए ड्यूटी छोड़ता हुआ भागता आया था। मुराद, क्या हुआ है बेटा? मीर तो इतने दिनों से घर पे नहीं है, और ज़ारून कैसे पहुंचा उसके पास? क्या हुआ है बेटा, कुछ तो बताओ। रिलैक्स, आप सब रोना तो बंद करें, सब ठीक है, मैं अस्पताल ही जा रहा हूँ, आप लोग दुआ करें, बाकी तो वहाँ जाके ही पता चलेगा। जितना मुझे मालूम हुआ है, मीर भाई अपने किसी सीक्रेट मिशन पे थे, वही इंजर्ड हुए। ज़ारून कैसे पहुंचा या उसके साथ ये सब कैसे हुआ, ये तो वहाँ जाके ही पता चलेगा। वो सब भी जाने के लिए बजित थी, मगर वो उन्हें सख्ती से मना करके घर ही रुकने की हिदायत करता वहाँ से निकला। बाकी सब की बात और थी, मगर मुराद शाह से बहस फजूल थी। उसके अपने ही ज़ाब्ते थे जिनकी खिलाफ वर्जी कोई नहीं कर सकता था। सो वो सब वही बैठ गई थी कि आहान या अरमान में से कोई आएगा तो बात बने।
ایک بہت ہی خطرناک آپریشن کے دوران میر شاہ کو 2 گولیں لگی تھی، حالانکہ وہ پہلے سے ہی جانتا تھا کہ اس مشن پہ کسی کی بھی جان جا سکتی ہے، مگر وہ میر شاہ ہی کیا جو پیچھے ہٹ جائے۔ وہ تو بلا خوف و خطر ٹکرا جاتا تھا، خطروں سے بھر جاتا تھا، ان طوفانوں سے جو اس کی راہ میں رکاوٹ بنتے تھے، صفائی ہستی سے مٹا دیتا تھا ان دشمنوں کو جو اس وطن عزیز کی طرف میلی آنکھ سے دیکھتے تھے۔ اس کے ڈپارٹمنٹ والے بھی شیر جیسا جگرا رکھنے والے اپنے دلیر آفیسر کو کچھ نہیں ہونے دینا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے زارون سے کانٹیکٹ کیا تھا کہ ان میں سے تو کسی کی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ میر شاہ کو جانے کا کہہ پاتے۔ وہ سب 2 گولیں لگنے اور اتنا خون بہہ جانے کے باوجود اس کی قوت برداشت پر حیران تھے کہ جس کے منہ سے سی بھی نہیں نکلا تھا وہ شاید واقعی فولاد کا تھا۔ ملک و قوم کے محافظوں کو ایسا ہی نڈر اور موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا ہونا چاہیے تھا۔ اس کے ایسے ہی شاندار کارناموں کی وجہ سے سب ہی اسے مرعوب تھے۔ وہ مثال تھا اپنے ڈپارٹمنٹ میں، سب کے لیے جوان مرد کی ہمت و شجاعت کی لازوال داستان تھا وہ۔ آپ سر کو لے جائیں پلیز، حالات اب پوری طرح سے ہمارے کنٹرول میں ہیں، باقی ہم دیکھ لیں گے۔ سر اپنا کام کر چکے ہیں، ہم ایسے ایفیشینٹ آفیسر کو ہرگز کھونا نہیں چاہتے۔ زارون مشکل سے اسے لے کر نکلا کہ جانے مخالفین کو کیسے بھنک پڑ گئی۔ انہوں نے گاڑی پر فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں ایک گولی زارون کے بازو میں لگی، مگر وہ پھرتی سے وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اشنا کو ہوش نہیں آ رہا تھا، دوسری طرف میر شاہ آپریشن تھیٹر میں تھا۔ ارمان ذرا کی ذرا گھر آیا اور اسے سکون کا انجیکشن لگایا کہ ابھی وہ سوتی ہی رہے۔ اسے سنبھالنا میر شاہ کا ہی کام تھا، باقی تو کسی کے بہلانے پر ہی نہیں آ رہی تھی۔ مہما کا الگ رو رو کے برا حال تھا، جبکہ حوریہ تو جیسے پتھر کی ہو چکی تھی۔ ایسی ہی سچویشن سے وہ پہلے بھی گزر چکی تھی، جب وہ ایسے ہی تڑپنے کے لیے چھوڑ کے خود بھی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ آج پھر اسی اجے سے دوچار تھی وہ ناراض تھا اسے، مگر اس کے سامنے تو تھا اس کی ساری بے رخی اور کج ادائیوں سمیت وہ اسے دل و جان سے پیارا تھا۔ مراد نے جب بولا تو ارمان آ کر انہیں لے کر گیا تھا۔ اشنا جب چونکہ بے ہوش تھی تو ایسے اکیلے اسے چھوڑ کے جانا مطلب میر شاہ کے ہاتھوں مرنا تھا، اور حوریہ کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ اس حالت میں اس کے لیے زیادہ سٹریس لینا بالکل بھی ٹھیک نہیں تھا، سو مہما کو بھی حوریہ کی وجہ سے رکنا پڑا تھا، ورنہ وہ تو اٹھ کے اپنے بھائی کے پاس جانا چاہتی تھی، مگر اس کو اپنے بھائی کی محبت اور اس کے آنے والے بچے کا بھی تو خیال رکھنا تھا۔ اشنا تو ہوش آواز سے بیگانہ تھی، جبکہ مہما اور حوریہ بل بل روتی ایک دوسرے کو سہارا دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ مہما مشکل سے حوریہ کو آرام کرنے کا بولتے اسے زبردستی لٹا کے خود وضو کر کے نوافل ادا کرنے کے لیے کمرے میں چلی آئی، مگر آرام کی ضد تھا، وہ تو پل پل مر رہی تھی۔ ایک رات کی وہ سہاگن اب تک جانے کتنے دکھ اٹھا چکی تھی، ابھی تو زندگی کو ڈھنگ سے جیا ہی نہیں تھا اس نے کہ وہ اسے یوں تل تل مرنے کے لیے چھوڑ کر اسے دور اسی دنیا سے چلا جانے والا تھا۔ اس کا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ ہسپتال سے کوئی خیر خبر نہیں آئی تھی۔ یا اللہ، زارون کو کچھ نہ ہو پلیز، مجھے اتنی بڑی آزمائش میں مت ڈالنا، اور میر بھائی پر بھی اپنا رحم کرنا، ان دونوں کے اپنی رحمت کے خزانوں سے زندگی بخش دے۔ وہ یوں ہی دعائیں کرتی بھٹکی ہوئی روح کی طرح پھر سے باہر آ بیٹھی۔ کب سے وہ ایسی بیٹھی پریشان تھی، جب زمان شاہ ہامتا وہ حویلی میں داخل ہوا۔ وہ مہما والے واقعے کے بعد آج حویلی آیا تھا۔ کیا ہوا ہے میر اور زارون کو؟ باقی سب کہاں ہیں؟ حوریہ کو کچھ سمجھ نہ آئے، اسے کب کسی چیز کا ہوش تھا۔ وہ سب ہسپتال میں ہیں، ابھی تو کچھ پتہ نہیں وہاں کیا صورتحال ہے۔ وہ مشکل آنسو رو کے بول پائی، اوکے پھر میں ہسپتال ہی جاتا ہوں۔ وہ جلدی سے واپسی کے لیے موڑا، پھر اچانک رک گیا۔ آپ چلیں گی ہسپتال؟ اس نے رک کر حوریہ سے پوچھا۔ بھلا وہ کیسے انکار کر سکتی تھی زارون کے پاس جانے سے؟ وہ بنا اپنی حالت پر غور کیے چادر ٹھیک کرتی ساتھ ہو لی۔ زارون اللہ کا شکر تھا ٹھیک تھا، گولی نکال کر بینڈیج کر دی گئی تھی، مگر میر شاہ کے بارے میں ڈاکٹر زیادہ متفکر تھے۔ بلڈ کافی بہہ چکا تھا، وہ ابھی اوٹی میں ہی تھا جب ڈاکٹر باہر آیا۔ ہمیں بلڈ چاہیے ورنہ خطرہ زیادہ بڑھ جائے گا۔ مراد اور آہان کا بلڈ گروپ میر شاہ سے میچ تھا، ورنہ اتنی ایمرجنسی میں او نیگیٹو ارینج کرنا مشکل ہو سکتا تھا۔ آپ کو جتنا بھی بلڈ چاہیے نکال لیں، ہمارے جسم کا ایک ایک قطرہ بھی نچوڑ لیں، مگر ہمارے بھائی کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے، آپ دعا کریں۔ سب کی جان سولی پر لٹکی ہوئی تھی۔ آہان کو جیسے ہی خبر ملی وہ سب کام چھوڑتا وہاں پہنچا تھا۔ تب سے وہ اور مراد ٹک کر نہیں بیٹھے تھے۔ ارمان اندر تھا ڈاکٹر کے ساتھ۔ آہان بیٹا، حویلی فون کر کے زارون کے متعلق بتا دو۔ مہما اور حوریہ نے تو اپنا حشر کر لیا ہوگا رو کے اب تک، اور اشنا کا بھی پوچھ سو رہی ہے نا۔ آہان نے حویلی کا نمبر ملایا، بیل جا رہی تھی مگر ریسیو نہیں ہوا۔ آہان نے دوبارہ نمبر ملایا مگر جواب نہ تھا، اسے تشویش ہوئی۔ پھر نمبر ملایا تو دوسری بیل پر ہی کال اٹھا لی گئی۔ شبانہ، مہما کہاں ہے اور کوئی فون کیوں نہیں اٹھا رہا؟ صاحب میں کوارٹر میں تھی، میرا بچہ بیمار تھا اور مہما بھی کمرے میں ہے، بلاتی ہوں۔ اگلے ہی پل مہما کال پہ تھی۔ آہان، وہاں سب ٹھیک ہے نا؟ میر بھائی، زارون بھائی سب ٹھیک ہے نا؟ وہ بےتابی سے گویا ہوئی، اس کی آواز میں آنسوؤں کی آمیزش تھی۔ محسوس کر کے آہان کا دل بے چین ہوا، جانتا تھا چڑیا جتنا دل رکھنے والی لڑکی نے رو رو کے خود کو نڈھال کر لیا ہوگا۔ زارون بھائی بالکل ٹھیک ہے، مگر میر بھائی کی حالت تشویش ناک ہے، ان کے لیے دعا کرو، اور حوریہ بھابھی کو بھی حوصلہ دو، اور ہوشنا بھابھی کا بھی دھیان رکھنا۔ میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں آپ کو لینے۔ اب مزید ایک آنسو بھی بہایا تو آگے اچھے سے خبر لوں گا آپ کی۔ جی۔ وہ گڑبڑا کر فوراً فون کاٹ گئی۔ حوریہ کدھر ہو بھائی؟ حوریہ، وہ اسے آوازیں لگاتی اس کے کمرے میں آئی، مگر وہ وہاں ہوتی تو بولتی، کدھر چلی گئی ہو یار، ادھر ہی تو چھوڑ کے گئی تھی۔ وہ جلدی سے نیچے آئی۔ شبانہ، حوریہ کدھر ہے؟ پتہ نہیں بی بی، میں تو ابھی کوارٹر سے آئی ہوں۔ پھر کچھ ہی دیر میں ان دونوں نے پوری حویلی چھان ماری۔
माय गॉड, कहीं अकेली तो नहीं निकल पड़ी झांसी की रानी। वो जल्दी से गेट की तरफ आई। चौकीदार से इस्तीफार पर पता चला कि वो थोड़ी देर पहले ही जमान के साथ अस्पताल गई है। जमान? महमा का रंग फक हुआ उसका नाम सुनते ही। वो क्यों आया था? शायद उसे भी पता चल गया होगा इस बारे में। वो जल्दी से अंदर आई कि अस्पताल इन्फॉर्म कर दे हुरिया के बारे में। उसने जल्दी से आहान का नंबर मिलाया। अस्सलाम वालेकुम। आहान ने कॉल रिसीव करते ही सलामती भेजी। आहान, हुरिया हुरिया हवेली में नहीं है। मेहमान ने हड़बड़ी में सलाम का जवाब दिए बिना ही कहा। व्हाट? कहाँ चली गई है? वो जल्दी से सब से थोड़ा दूर हटा। आप कहाँ थी और आपके साथ नहीं थी क्या? वो मैं उनको कमरे में छोड़कर नवाफिल अदा करने गई थी। जब आपकी कॉल आई मैं सब जगह देखा तो नहीं थी। चौकीदार बता रहा था कि वो क्या मेहमा? क्या हुआ आहान? कौन हवेली में नहीं है? मुराद जो उसके करीब ही था फ़ौरन मुतवज्जो हुआ। वो थोड़ी देर पहले जमान के साथ निकली है अस्पताल के लिए। मगर यहाँ तो नहीं पहुँचे वो लोग। अभी या फिर रास्ते में ही होंगे। खैर आप परेशान नहीं हो और कमरे में जाए उष्णा भाभी के साथ मैं देखता हूँ और फिर आपको लेने भी आता हूँ। भाई कितना टाइम लगेगा अस्पताल पहुँचने में? बस 10 मिनट तक, वो खुश लहजे में बोला। हुरिया सीट से टेक लगाए आंखें मूंद गई। आ तो गई थी मगर अब अजीब सा फील हो रहा था। जमान के लहजे में जो बेताबी और बेकरारी हवेली में नजर आ रही थी अब वो कहीं मफकूद थी। उसका चेहरा बिल्कुल बेतासुर था। हुरिया मुख्तलिफ आयात का विर्द करती जारून की सलामती की दुआएं कर रही थी जब गाड़ी एक झटके से रुकी। मगर ये अस्पताल तो नहीं था। ये एक सुनसान इलाका था। आसपास कोई आबादी न थी। हुरिया का दिल नाखुशगवार तरीके से धड़का। ये आप मुझे कहाँ लेकर आए हैं? हमें तो अस्पताल जाना था ना। मरीख पे तो नहीं लेकर आया। मुझे कुछ काम है इधर। माय गॉड, हुरिया भाभी से तो ऐसी हमाकत की तवक्को नहीं थी मुझे। मुराद का आप सही मायनों में सर चकराया था। पहले क्या टेंशन कम थी यहाँ के जब एक और मुसीबत निकल आई है। अगर जारून को भनक भी पड़ी या इस बार जमान ने कुछ उल्टा सीधा किया तो जारून के हाथों से उसे कोई नहीं बचा सकेगा। मुराद तुम इधर ही रुको, मैं देखता हूँ उसे, शायद रास्ते में ही हो। और अगर मेरे निकलने के बाद वो इधर पहुँचे तो तुम प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म कर देना। आहान जल्दी से अस्पताल से भागा। सारे रास्ते उनकी सांसें अटक रही थी। अगर वो मेहमा को देख लेता, अगर फिर से कुछ नहीं, हरगिज़ नहीं। मैं मेहमा पर अब उसकी परछाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। रास्ते में ओवर स्पीड की वजह से उसका एक्सीडेंट होते होते बचा था। मगर उसे जब से जमान की हवेली आमद का पता चला था वो तो अपने हवासों में न था। वो उड़कर मेहमा के पास पहुंच जाना चाहता था। घंटे की मुसाफिहत वो 25 मिनट में तय करता आया था। गाड़ी के टायर हवेली के सामने चढ़चढ़ाए तो फिजा में दूर तक आवाज़ सुनाई दी। जल्दी से वो दाखिली दरवाजे की तरफ भागा। मेहमा उसे सामने ही लाउंज में उष्णा के साथ नजर आ गई। उष्णा बुरी तरह पैनिक हो रही थी। मेहमा की नज़र उस पर पड़ी तो जल्दी से उठ के उसके करीब आई। आहान सब ठीक है ना? हुरिया पहुंच गई है अस्पताल? मीर भाई ठीक है? वो बिना सांस लिए सवाल पे सवाल किए जा रही थी। आज पहली बार आहान का दिल उसके कुर्बत के लिए मचला था। 9 साल में पहली बार उसके दिल ने उसके लम्स को महसूस करने की चाह की थी। पहली बार आज उसके जिस्म से आशनाई की तमन्ना जागी थी। वरना तो वो उसके तख्लील से और फिर उसकी मौजूदगी से ही खुश था। मगर आज दिल किया कि उसे इतनी ज़ोर से सीने में समोले कि दोनों के दिल आपस में सारे राजो नियाज कर ले, सारे इकरार, सारे इजहार खुद ही कर ले। वो सब उसे खुद में समोए सारी दुनिया से बेखबर हो जाना चाहता था। उसे पाने की चाह नहीं थी मगर अब उसे पाके खोने का तो उसमें हौसला ही ना था और ना ही वो किसी को ये करने देगा। मौत के सिवा अब उसे मेहमा से कोई अलग नहीं कर सकता था। आहान? मेहमा उसे बुत बने खुद को देखते पाकर दोबारा पुकारा। हाँ हाँ जी। वो जैसे किसी गहरे ख्वाब से जागा। क्या हो गया है? मैं कुछ पूछ रही हूँ आपसे। आप भाभी को ले और मेरे साथ चले। इधर अकेले रहना ठीक नहीं है आप दोनों का। वो उसके सवालों को नज़रअंदाज करते हुए बोला। जल्दी चले भाई, शाह के पास चले। मुझे उन्हें बहुत डांटना है। आप मुझे अभी लेकर जाएं। उसने अस्पताल जाने का सुनते ही फुर्ती से गाल पोंछती उठी। आहान के लब धीरे से मुस्कुराए। वो जो सबकी जान हवा कर देता था, जिसके सामने कोई ठीक से बात नहीं कर पाता था, उसको यही लड़की डांट सकती थी। और तो किसी की इतनी जुरत ना थी। ये उसी शख्स का बख्शा हुआ मान था जो उष्णा के लहजे में बोल रहा था। जी ज़रूर भाभी, बल्कि मेरी तरफ से भी 2-4 लगा दीजिएगा उसे कोई हक नहीं है कि हम सबको यूं परेशान करे। आहान ने उसे और बढ़ावा दिया जबकि वो आहान के सामने नर्वस हो रही थी। मेहमा चादर ओढ़े वापस आए तो वो लोग अस्पताल के लिए निकले। उतरो। थोड़ी देर बाद वो वापस आए तो हुरिया जो परेशानी से उसी का वेट कर रही थी उसके नए ऑर्डर पर मजीद हरासा हो गई। क्यों क्यों हमें तो अस्पताल जाना था। हुरिया से मारे खौफ के बोला भी नहीं जा रहा था। चले जाएंगे अस्पताल भी, अभी तो नीचे उतरे। लेकिन इससे पहले वो मजीद कुछ कहती जमान ने हाथ बढ़ाकर उसे अपने साथ घसीटा। दिमाग ठिकाने पर है आपका? ये वक्त खौफजदा होने का नहीं था। वो खुद को छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रही थी। वो क्या करने वाला था उसके साथ? या अल्लाह रहम। मैंने बोला मुझे वापस छोड़ के आए। वापस छोड़ने के लिए थोड़ी ना लेकर आया हूँ। वो खबासत से मुस्कुराया। तो फिर क्यों लाए हूँ? हुरिया ने नफरत से मुंह फेरा। जाहिर है तुम्हारे शौहर से बदला लेने के लिए। बहुत शौक चढ़ा था उसे मुझसे पंगे लेने का। उसे क्या लगा कि उसने जो मेरे साथ किया मैं भूल गया हूँ? हरगिज़ नहीं। अपने जिस्म से उठती हर ठेस के साथ मेरा इरादा और पुख्ता होता गया कि मैं उसे ऐसे मारूंगा कि सारी उम्र अपने जख्म चाटता फिरेगा। इतनी देर से बस मुझे मौके की तलाश थी और अब जाके मौका मिला है हिसाब बराबर करने का। बहन तो उसने बचा ली मगर बीवी को बदकिस्मती से नहीं बचा पाएगा। और अगर बीवी का ऐसा हाल देखकर वो बच भी गया तो अपने मरने की दुआएं करेगा। तुम्हें शर्म नहीं आई? मैं भाभी हूँ तुम्हारी।
हुरिया भी आप जनाब का तकल्लुफ़ छोड़ के सीधा तुम पे आई थी, क्योंकि सामने खड़ा इंसान, बल्कि इंसानियत के मुंह पर बदनुमा धब्बा, वो इज़्ज़त के काबिल था ही नहीं। वो उसकी तरफ बढ़ा तो हुरिया चीखने चलाने लगी, मगर उस वहशी पर कोई असर ना हुआ। भागने के चक्करों में हुरिया का पाँव फिसला और वो बमुश्किल खुद को गिरने से बचा पाई। इंसान वो कि जानवर देख नहीं रहे मेरी हालत में ठीक नहीं है। हालत तो आप मज़ीद ख़राब होने वाली है तुम्हारी डियर भाभी, और चीज़ तो तुम भी खैर से कम नहीं हो, और इस वक्त तो और भी गज़ब ढा रही हो। ज़मान ने हवस परस लहजे में होंठों पर ज़ुबान फेरी। हुरिया का जी चाहा कि आगे बढ़कर उसका मुंह नोच ले इस कदर इखलाक से गिरी हुई हरकत पे। वो कदम कदम उसकी तरफ बढ़ा था। हुरिया सरकते हुए पीछे हटी के दीवार राह की रुकावट बनी। देखो प्लीज़ प्लीज़ मेरी बात सुनो। हुरिया को उसकी आंखों से बेतहाशा खौफ आ रहा था। दफ़ा करो सुने सुनाने को और ज़िद छोड़ के मेरी बाहों में आ जाओ। जितना मेरा टाइम वेस्ट करोगी उतना ही नुकसान उठाओगी, ज़मान ने उसे पुचकारा। प्लीज़ प्लीज़ मुझ पे ना सही, मेरे बच्चे पर ही रहम करो। मुझे ज़ारून के बच्चे को इस दुनिया में लाना है। मैंने उससे वादा किया था। मुझे मुझे प्लीज़ मेरा वादा निभा लेने दो। मैं मज़ीद उनसे कुछ नहीं छीन सकती। पहले ही मेरे बाबा और मेरी वजह से उन्होंने बहुत कुछ सहा है। प्लीज़ मुझ पर रहम करो। वो रोते हुए उसके सामने हाथ जोड़ते गिड़गिड़ाने लगी। उसने बिना कुछ कहे आगे बढ़कर हुरिया को बाजुओं से थामा। छोड़ो मुझे ज़लील आदमी। वो बुरी तरह झटपटाई। छोड़ दूंगा? मैं कौन सा हमेशा के लिए लाया हूँ? कुछ कुछ तो शर्म करो। मेरे और अपने रिश्ते का ही ख्याल कर लो। मेरी हालत पर रहम खाओ। खुदा के कहर से डरो। मुझे मत डराओ। मैं नहीं डरता किसी से। और हालत को क्या हुआ है? बल्कि इस हालत में तो और भी क़यामत लग रही हो। बाकी रह गया है रिश्ता, तो मैं नहीं मानता इस रिश्ते को। उस हवेली में मेरा किसी से भी कोई रिश्ता नहीं है। मेरा बस चले तो मैं आग लगा दूँ उस हवेली को और उसके मकीनों को। हुरिया की आंखें हैरत और खौफ से फटने को थी। इतना जहर भरा था उसके दिल में। जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड, और उम्मीद है आपको आज की एपिसोड पसंद आई होगी। और आपको क्या लगता है कि क्या महिमा बच पाएगी इस ज़मान नामी बला से? तो काफ़ी सस्पेंसफुल एपिसोड था आज का भी। जैसे मैंने आपको कहा था कि सरप्राइजिंग पार्ट होगा, तो ये था वो सरप्राइजिंग पार्ट। और आपको क्या लगता है कि आगे क्या होगा कल के एपिसोड में? तो अगर आप लोग टारगेट कंप्लीट करेंगे, उसी सूरत में आपको एपिसोड मिलेगी। आज की एपिसोड मैंने खुद लंबी रखी थी ताकि आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सके ये सस्पेंसफुल एपिसोड। और टारगेट है, मुझे चाहिए 30 कमेंट्स, 30 कमेंट्स चाहिए और 45 लाइक्स चाहिए। अगर 45 लाइक्स और 30 कमेंट्स कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं आज ही 2 एपिसोड अपलोड कर लूँगी। अगर नहीं हुए तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा। जब टारगेट कंप्लीट हो जाएगा तब मैं आपके साथ बाकी के एपिसोड शेयर कर लूँगी, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और काफ़ी सस्पेंसफुल होने वाला है। तो आप लोग अपने राय का इज़हार ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप लोग, और बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें, ताकि इस तरह के मज़ेदार से नॉवल जब भी मैं अपलोड करूँ, इसके सबसे पहले नोटिफिकेशंस आप अपने फ़ोन पर मौसूल कर सकें। और इससे हमारी भी बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई होती है। तो आप लोग मुझे ये भी बताइएगा कि आप लोगों को मेरा वॉइस ओवर कैसा लगता है। कुछ लोग जो है कमेंट करते हैं कि उनको मेरी आवाज़ अच्छी नहीं लगती। मैं वो कमेंट, क्योंकि मेरा दिल दुखता है, मैं वो डिलीट कर लेती हूँ। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को वॉइस ओवर में अच्छा लगता है। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छे से अच्छा वॉइस ओवर कर सकूँ, लेकिन फिर भी अगर गलती हो जाती है तो प्लीज़ उसके लिए माज़रत। तो ज़रूर बताइएगा अपने कमेंट बॉक्स में मुझे कि आप लोगों को वॉइस ओवर में चाहिए या विदाउट वॉइस ओवर के, तो मैं वैसे ही अपलोड कर दूँगी। तो इंशाल्लाह अब आप सबसे होगी नेक्स्ट एपिसोड में मुलाकात। मैं चाहूँगी आप सबसे इजाज़त। आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।